हम सफ़र हैं जुगनू भी बाय फ़ायज़ा चीमा। सिबगा उसे बहुत देर से उठाने की कोशिश कर रही थी, मगर अपनी हर कोशिश को नाकाम होता देखकर उसने आखिरी हरबा आज़माया। पानी मुँह पर पड़ते ही उसने झुंझुलाकर आँखें खोल दी और उठकर कपड़े झाड़ते हुए सिबगा सिबगा को कोसने लगी, जबकि सिबगा ढीठ बनी ताज़ा-ताज़ा ब्रश किए हुए दाँत उसे दिखा रही थी। तुम इंतहाई बदतमीज़ और इल मैनर्ड लड़की हो। अच्छा, वाक़ई? सिबगा तशवीश से बोली। हम दोनों बदतमीज़ और इल मैनर्ड हो गई हैं। मैं नहीं, सिर्फ तुम। वो दांत पीसते हुए बोली। मगर तुम खुद ही तो कहती हो कि मेरी सारी आदतें तुम पर गई हैं। सिबगा की मासूमियत पर उसका दिल चाहा कि पास पड़े तकिए से उसकी अच्छी खासी तवाज़ो करे, मगर इस जंग में उसे यकीनन अपनी इस खूबसूरत नींद से हाथ धोने पड़ते जो अभी भी उसकी आंखों में बसी हुई थी, और ऐसी नींद उसे कभी कभी ही नसीब होती थी। इसलिए सिबगा को बुरा भला कहते हुए वो दोबारा बेड पर लेट गई। तुम उठ रही हो या मैं कोई दूसरा तरीका अपनाऊं? शिवगा ने उसे धमकी देते हुए कहा। क्या तकलीफ है तुम्हें? कम से कम यहाँ तो सुकून से सोने दो, वो करवट बदलते हुए बोली। घर में तो दादों के डर से उसे हमेशा सुबह उठना पड़ता था, और इस्लामाबाद आकर उसे जो करने के लिए काम सोच रखे थे उनमें सरे फहरिस्त नींद पूरी करना था। दादों को सहरखेजी का शौक बल्कि जुनून था, और अपनी ये आदत उन्होंने निहायत सहूलत से सारे घर वालों में मुंतकिल कर दी थी, सिवाय शुआ के। दादू की नज़रों से बचना बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो सुबह हर एक के कमरे में बजाते खुद जाकर उठाने का फरीज़ा अंजाम देती थीं। माहीन का तो ख़्याल था कि पूरी दुनिया में उनके घराने से ज़्यादा सहरखेज़ और कोई नहीं होगा। सारा घर ना सिर्फ दादू की इस आदत से कॉम्प्रोमाइज़ कर चुका था, बल्कि सभी तो सुबह उठने के आदी हो चुके थे, सिवाय शुआ के। दादों के डर से वो सुबह उठ तो जाती थी, मगर सोते जागते नमाज अदा करके दोबारा बिस्तर पर गिर जाती। दादों का दूसरा ऑर्डर था कि नमाज के बाद कोई सोया ना करे। माशाअल्लाह, सभी पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, नमाज अदा करके अपने पढ़ाई के काम निपटाया करें। शुआ को उनका पहला हुक्म इतना गरां नहीं गुजरता था जितना कि दूसरा। नमाज के बाद बाकी सब तो अपने काम धंधों में लग जाते, मगर वो मुंदी मुंदी आंखों से सबको सिर्फ देखती रहती थी, क्योंकि उस वक्त उसकी आंखों में इतनी नींद भरी होती होती थी कि कोई भी काम करना उसके लिए मुहाल होता था। इस सिचुएशन में उसे अपने ऊपर बुरी तरह तरस आता था। ना तो सो सकती थी, ना कोई काम कर सकती थी, और फिर सिबगा भी थी, जो उसकी बेस्ट फ्रेंड और फर्स्ट कजन होने के साथ साथ उसकी अजली दुश्मन भी थी। उसे शुआ की नींद से भला का दैर था। वो पूरी दादों की कॉपी थी, उन्हीं की तरह सुबह उठने की शौकीन और सोने पे सुहागा। उसे नेचुरल सीन देखने का क्रेज था, सो सुबह की वॉक भी उसकी एक फेवरेट हॉबी थी। जहां दादू उसकी इस आदत पर फूले न समाती थी, वहां सिबगा की ये आदत शुआ के लिए वबाले जान थी। सिबगा का एक और शौक भी था, हर काम शुआ के साथ मिलकर करने का। पहले तो शुआ को भी फख्र होता था कि उसे कितनी अजीम दोस्त मिली है, जो उसके बगैर निवाला भी नहीं तोड़ती। मगर फिर उसे इस अजीम दोस्त के आगे हाथ जोड़कर कहना पड़ता कि वो कोई काम उसके बगैर भी कर लिया करे। असल क़यामत तो उस पर उस वक्त टूटी थी जब उसके इकलौते लाडले ज़हीन व फ़तीन भाई ने शादी के लिए सिबगा का नाम लिया, और वो जो पहले अपने भाई की ज़हानत पर नाज़ां रहती थी, अब उनकी बेवकूफ़ी पर कुढ़ती थी। उसकी मुखालफत पर सिबगा ने उसे खूब लताड़ा था। कैसी दोस्त हो तुम, जो अपनी दोस्त की सीधी सादी लव स्टोरी में विलन का रोल अदा कर रही हो। तुम्हें तो शुक्राने के 100 नफल पढ़ने चाहिए कि तुम्हारी दोस्त को उसकी मोहब्बत बगैर किसी तरद्दुद के मिल रही है। अभी तो तुम सिर्फ मेरी दोस्त हो और रूम शेयर करती हो, तो हर वक्त साये की तरह मुझ पर मुसल्लत रहती हो। अगर तुम मेरी भाभी बन गई, तो तुम तो ये मेरा जीना अजाब बना दोगी। मैं तो गिन गिन के उस दिन का इंतजार कर रही हूँ जब तुम्हें अहमद विला से धक्का दूंगी, ताकि तुम किसी और के नसीब फोड़ो। फिक्र ना करो, धक्का तुम्हें मिलेगा यहाँ से। मैं तो बड़ी शान से यहाँ राज करूंगी। तुम्हें चाहिए कि तुम अभी से मेरे आगे पीछे फिरो, वरना मैं बहुत बुरी भाभी साबित होंगी। सिबगा उसे डराती। फिक्र ना करो, मेरे जैसी बुरी नंद तुमने दुनिया में ना देखी होगी। मैं तुमसे ज्यादा बुरी हूँ। सिवगा को पक्का यकीन था, और माहीन का ख्याल था कि इस लड़ाई के बहाने घर वालों को उनकी खूबियों का पता तो चल जाता है। चलो एक काम करते हैं। शुआ का अंदाज एकदम ही मुसालिहाना हो जाता। एक सौदा करते हैं, मैं तुम्हें भाभी बनाने को तैयार हूँ, और बदले में तुम्हें ये करना होगा कि तुम मुझे सुबह नहीं उठाओगी और ना ही साथ वॉक पर लेकर जाओगी। सॉरी, मुझे तुम्हारी कोई शर्त भी मंजूर नहीं, और वैसे भी जब कुड़ी मुंडा राजी तो क्या करेगा काजी। साहब, आप अपनी राय अपने पास ही रखें। आपके भाई दिलो जान से मुझ पर फिदा हैं, और सारे घर वाले उनके इस फैसले पर खुश हैं। आपका ये एतराज किसी के कानों में नहीं पड़ने वाला। सिबगा इठला कर कहती तो शुआ अपने भाई की अकल को कोस कर रह जाती थी। शुआ, प्लीज उठो ना। वो सिबगा ही क्या जो हिम्मत हार जाए। शुआ जानती थी कि वो उसे उठाए बगैर
नहीं मानने वाली सो चारों नाचार उसे घूरते हुए उठ गई। अब ऐसी जालिम नजरों से तो ना देखो, तुम्हें पता है तुम्हारे बगैर तो मैं कहीं भी नहीं जाती। सिवगा मासूमियत से बोली तो वो एक आह भर कर रह गई। तो यहाँ कहीं जाने की जरूरत क्या है, आराम से लॉन में जाकर वॉक कर लो। नहीं ना, फूफो बता रही थी यहाँ से कुछ फासले पर ही बहुत अच्छा पार्क है, मुझे बहुत शौक हो रहा है देखने का। लाहौर की निस्बत तो यहाँ ज्यादा नेचुरल सीन और सफाई होगी, यहाँ तो आम सीन भी इतना जानदार महसूस होता है। चलो उठो, मगर वापस आकर मैं सो जाऊंगी और फिर मुझे डिस्टर्ब मत करना। उसके कहने पर सिमका ने फौरन सर हिला दिया, क्योंकि वो जानती थी कि उसे दोबारा नींद नहीं आएगी। लाहौर कभी भी इस्लामाबाद जितना खूबसूरत नहीं हो सकता। मलगजी सी रोशनी में आसपास के मंजर देखते हुए सिबगा ने मसहूर सा होकर कमेंट किया। क्यों, ऐसा क्या है इस्लामाबाद में? मुझे तो उदास और रूखा फीका सा लगता है, और यहाँ के लोग भी डिसेंट होने का टैग लगाए एक दूसरे से लाताल्लुक से हैं। एक अपना लाहौर है, जिंदा दिलों का शहर, फ्रेश और जिंदगी एंजॉय करते हुए लोग। शुआ ने उससे इख्तलाफ किया। और उतनी ही गंदगी है वहाँ। अब लोग हैं तो गंदगी भी होगी। बाय द वे, तुम्हें तो सारी जिंदगी अब लाहौर में ही रहना है, इसलिए इधर उधर दिल लगाना छोड़ दो। हाँ, मेरी किस्मत, सिबगा बोली। इन दिनों अच्छी खासी गर्मी थी और लाहौर में तो सुबह होते ही गर्मी राज करने लगती थी। हवा तक गर्म हो जाती थी, मगर यहाँ हवा में अच्छी खासी नमी थी। ये ठंडी हवा जब जिस्म के किसी हिस्से से टकराती तो बहुत भली महसूस होती थी। इस वक्त यही हुआ। यही हवा सारे माहौल को गिरफ्त में लिए हुए थी। वो दोनों आपस में नोक झोंक करती जा रही थी जब शुआ एकदम ठिठक गई। वाओ, ब्यूटीफुल! वो मसरूर सी होकर सामने देख रही थी। हर बंदे का कोई ना कोई शौक होता है, कोई चीज़ जो उसे दिल से अट्रैक्ट करती है, और अक्सर लोग तो अपनी पसंदीदा तरीन चीज़ें अपने पास जमा करने लगते हैं। अब शुआ बीबी जो भला की इनफरादियत पसंद थी, उन्होंने शौक भी कोई मामूली नहीं पाला था। उन्हें किताबों, ज्वेलरी, कपड़ों का नहीं, बल्कि खूबसूरत घरों का शौक था। जी हाँ, उसे घर अट्रैक्ट करते थे। खूबसूरत लोकेशंस पर खूबसूरत स्टाइल में बने हुए मकानात की वो दीवानी थी। इस वक्त भी उसके ठिठक जाने का सबब एक मकान था जो यकीनन उसके दिल को छू गया था। सिबगा ने उसकी नजरों का ताक़ुब किया और फिर उसके रुक जाने की वजह समझ गई। क्या ज्यादा पसंद आ गया है? सिबगा उसे हनूज वहीं जमा देखकर बोली। हाँ, बहुत ज्यादा। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में इतना खूबसूरत घर नहीं देखा, काश ये मेरा होता। उसने एक ललचाई नजर उस घर पर डालकर कदम आगे बढ़ा दिए। इन लोगों का अपना घर बहुत खूबसूरत और बड़ा था, और फिर यहाँ फूफो का घर भी कम नहीं था, मगर न जाने क्या बात थी कि व्हाइट मार्बल से बना ये मकान उसके दिल को छू गया। नहीं है तो क्या हुआ, मगर तुम्हारा हो सकता है एक तरीके से। वो कैसे? वो इस तरह के इस घर में एक हैंडसम सा बंदा रहता हो और उससे तुम्हारी शादी हो जाए, तो ये घर तुम्हारा हो गया ना। हाँ, मगर इसके लिए तुम्हें एक बात लिख कर देना होगी कि ये तुम्हारी आखिरी बेस्ट चॉइस है। अगर शादी के बाद तुम्हें कोई और घर पसंद आ गया तो वो बंदा बेचारा तो बेमौत मारा जाएगा। हाँ, हो तो सकता है, मगर इस घर में एक अदद बंदे का होना जरूरी है, और वो भी हैंडसम बंदे का। श्वा को सिबगा का आइडिया बहुत पसंद आया। चलो ट्राई करेंगे कि ये घर तुम्हारे नाम हो जाए, सिबगा ने उसे तसल्ली दी। यूं ही छेड़छाड़ करते हुए वो पार्क तक पहुंच गई थी, और वहां जाकर सिबगा हस्बे तवक्को आसपास के मंजर में गुम हो गई थी, जबकि वो बोरियत से टाइम गुजारने लगी। वापसी पर अंधेरे और रोशनी की जंग में रोशनी जीत चुकी थी। तकरीबन सारे घरों की बैरूनी लाइट्स ऑफ हो चुकी थीं, और फिर वो उसी मकान के सामने पहुंच गई थी। शुआ ने रोशनी में एक भरपूर नज़र उस घर पर डालकर उसे फिर से सराहा, साथ ही सिबगा की कुछ देर पहले की बकवास याद करके उसे हंसी भी आ गई। इस घर की सारी लाइट्स ऑन थीं और पूरे घर में एक सन्नाटे का सा आलम था। लगता है यहाँ के मकीनों को जल्दी उठने की आदत आदत नहीं, सिबगा ने इजहार ख्याल किया। तुम्हें क्या लेना है उनकी आदत से? दादो कहती हैं कि सुबह सुबह दूसरों को उठाना सवाब का काम है। ये कहकर सिबगा ने आगे बढ़कर उनकी बेल पर हाथ रख दिया और फिर बजाती चली गई। शुआ उसकी इस हरकत पर घबरा गई। आगे बढ़कर उसका हाथ हटाया और दांत पीसते हुए बोली, दादो की जानशीन। सिबगा के कितनी देर बेल बजाने के बावजूद वहां किसी रूह के कोई आसार नहीं नजर आए थे। उकताकर वो लोग वापसी के रास्ते पर हो ली थी। बहुत ही ढीठ लोग हैं, सिबगा ने अपनी राय देते हुए कहा। तो हमें क्या, वो कंधे उचकाकर बोली। वो लोग बहुत कम इस्लामाबाद आती थीं, और उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि फूफो के घर में उनके लिए कंपनी नहीं थी। जब भी वो लोग यहाँ आती बोरियत ही महसूस करती थीं। फूफो के इकलौते और लाडले सपूत सलमान आर्मी में कैप्टन के ओहदे पर फाइज थे। एक तो इधर उधर की पोस्टिंग, और दूसरे उसे छुट्टियां कम ही मिलती थीं। उसने साथ ही कई कोर्सेज स्टार्ट कर रखे थे, जो सो घर में फूफो और हसन मामू ही होते थे।
حسن ماموں ادبی ذوق رکھنے والے آدمی تھے، اکثر وہ اپنی کتابوں میں ہی گم پائے جاتے تھے۔ سیوگا کی ان سے فوٹوگرافی کی مشترکہ شوق کی وجہ سے خوب بنتی تھی۔ اس دفعہ ان کی اسلام آباد آنے کی وجہ پھپھو کی جذباتی بلیک میلنگ تھی۔ وہ لوگ تو اچھی خاصی کالج کی چھٹیاں انجوائے کر رہی تھیں، مگر پھپھو کے فون پر انہیں اسلام آباد آنا پڑا۔ انہوں نے دادو کو فون کر کے خوب ہی جذباتی کیا تھا، شاید دو چار آنسو بھی بہائے تھے، بقول ان کے کہ وہ اسلام آباد میں اکیلی پڑی ہوئی ہیں، کوئی اپنا نہیں، ان کا اکلوتا بیٹا لاکھ منع کرنے کے باوجود آرمی جوائن کر بیٹھا ہے، شوہر کتابوں اور تصویروں کی دنیا میں گم، ایسے میں انہیں اپنے بھرے پورے میکے کی یاد ستاتی رہتی ہے۔ میکے والے خاص خاص موقعوں پر ہی آتے تھے، مگر اب سب بچوں کی چھٹیاں تھیں، اسی بہانے ان میں سے کوئی آ جاتا۔ کاش میری بھی کوئی بیٹی ہوتی۔ یہ بات انہوں نے اتنی حسرت سے مو کر کہی تھی کہ ان کی والدہ محترمہ تڑپ اٹھی تھیں اور فوراً انہیں آرڈر کیا تھا کہ اپنا بوریا بستر باندھ لیں۔ ماہین نے تو صاف انکار کر دیا تھا۔ اس کا اپنا ایک نقطۂ نظر تھا جس کی روح سے چھٹیاں اس لیے ہوتی ہیں کہ پچھلا سلیبس دہرایا جائے اور اگلے کی تیاری کی جائے۔ سو آنکھوں پر گلاسز جمائے وہ ہر وقت پڑھتی ہوئی پائی جاتی تھی، سو اس کا آنا تو محال تھا۔ باقی بچی چھوٹے چاچو کی نیہا تو اسے چھٹیاں ہوتے ہی اکیڈمی جوائن کر لی تھی۔ اس نے میٹرک میں سائنس لی تھی، وہ بھی ماہین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے۔ ہر وقت رٹے لگائی پائی جاتی تھی۔ شعاع کو تو ان کے ہاتھوں میں کتابیں دیکھتے ہی خفقان سا ہونے لگتا تھا۔ ایسے میں پھپھو کا فون آ گیا تو وہ دادو کو پورے گھر میں وہی دونوں فارغ نظر آئی تھیں اور ایک دوسرے کے بغیر تو وہ کہیں بھی آتی جاتی نہیں تھیں، سو دونوں کو ہی اسلام آباد آنا پڑا تھا۔ یہاں آ کر حسب توقع انہیں بوریت کا سامنا تھا، حالانکہ پھپھو بہت ایکٹیو تھیں اور اپنے ساتھ انہیں بھی کسی نہ کسی کام میں لگائے رکھتی تھیں، مگر پھر بھی وہ 3 4 دنوں میں بور ہو گئی تھیں۔ ان کو آج چوتھا روز تھا جب سلمان کا فون آیا تھا۔ پھپھو نے بات کر کے شعاع کو ریسیور پکڑایا تو اس نے اس کی خوب ہی خبر لی۔ ذرا شرم نہیں آتی تمہیں؟ تم لاہور جاتے ہو تو تمہیں کمپنی دینے کے لیے 10 بندے اپنا کام کاج چھوڑ کر بیٹھ جاتے ہیں، ایسی ہوتی ہے مہمان نوازی؟ اور ایک ذرا اپنے آپ کو دیکھو، ہر دفعہ یہ شکوہ کرتے تھے کہ تم لوگ آتے نہیں ہو، اب آئے ہیں تو تم سے اتنا بھی نہیں ہوا کہ 2 دن کی چھٹی ہی لے کر آ جاتے۔ اچھی مہمان نوازی ہے یہ۔ سوری یار، چھٹی ہی نہیں ملتی، پھر بھی میں پوری کوشش کروں گا 1 2 دن میں آنے کی، وہ ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ کوشش نہیں، تم آ رہے ہو، ورنہ تمہیں پتا ہے نا کہ میں کتنی بری ہوں، اس نے اسے دھمکایا۔ بالکل پتا ہے تم بری ہو، اس میں تو کوئی شک نہیں، وہ شرارت سے بولا تو ان کی تکرار شروع ہو گئی تھی۔ پھپھو ہنستے ہوئے کچن میں چلی گئی تھیں، جبکہ سبغا نہ جانے کہاں غائب تھی۔ سلمان کو خدا حافظ کہہ کر وہ کچن میں آئی تو پھپھو چائے بنا چکی تھیں۔ سبغا کہاں ہے؟ اوپر ٹیرس پر گئی ہے اپنی اور ماموں کی چائے لے کر، تو یہیں پی لیتی وہ لوگ بھی۔ اس نے پھپھو کے ہاتھ سے چائے کا مگ پکڑا، پتہ نہیں ٹیرس سے کوئی سین نظر آ رہا تھا، سو اسی میں گم ہے دونوں۔ اچھا خاصا اندھیرا پھیل گیا ہے باہر، مجھے تو وحشت ہوتی ہے ایسے منظر سے، پھپھو جل کر بولی۔ وہ ٹھنڈی آہ بھر کر انہیں لیے لاؤنج میں چلی آئی تھی۔ سمرا سے یہی توقع تھی اسے، پھپھو اب سلمان کی شادی کیوں نہیں کر دیتی؟ اس سے گھر میں اچھی خاصی رونق ہو جائے گی اور آپ کی تنہائی بھی دور ہو جائے گی۔ اس نے انہیں مخلصانہ مشورہ دیا تھا۔ میں تو بہت عرصے سے سلمان کو کہہ رہی ہوں، اس دفعہ آتا ہے تو فائنل بات کروں گی۔ پھپھو کو زرعی مشوروں سے نوازتے ہوئے وہ اپنے بھائی کی قسمت پر افسوس کرنا نہیں بھولی تھی۔ سبغا رات کو عشاء کی نماز پڑھ کر لیٹی تو اسے ہلکا سا ٹیمپریچر تھا اور سر میں بھی کچھ درد تھا۔ صبح شعاع انتظار کرتی رہی کہ کب وہ اسے فجر کی نماز کے لیے اٹھائے، مگر اس کا یہ انتظار ہی رہا۔ بالآخر خود اٹھ کر اسے سبغا کو اٹھانا چاہا تھا، ایسا موقع اسے شاذ و نادر ہی ملتا تھا، سو وہ میٹھے طنز یا لہجے میں اسے پکارتی ہوئی اسے بازو سے پکڑ کر اٹھانے لگی تھی کہ چونک گئی۔ اس کا جسم بہت گرم ہو رہا تھا، یقیناً اس کا ٹیمپریچر بڑھ گیا تھا۔ سبغا، اس کے 2 3 دفعہ پکارنے پر اس نے آنکھ کھولی۔ تمہیں تو اتنا تیز بخار ہے؟ وہ دونوں جتنا لڑتی جھگڑتی تھیں اتنی ہی محبت تھی ان میں، ایک دوسرے کی ذرا سی تکلیف پر وہ تڑپ اٹھتی تھیں۔ اس وقت بھی شعاع بھوکلا سی گئی۔ میں ٹھیک ہوں، ابھی کچھ دیر پہلے میں نے پھپھو سے ٹیبلٹ لے کر کھائی ہے، اب سو کر اٹھوں گی تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جاؤں گی۔ تمہیں اتنا بخار تھا، تم نے پھپھو کو اٹھایا تھا تو مجھے بھی اٹھا دیتی، وہ خفگی سے بولی۔ اب اتنا بھی بخار نہیں تھا، پھپھو سے تو میں نے ٹیبلٹ لینی تھی ورنہ انہیں بھی ڈسٹرب نہ کرتی۔ اب تم اٹھو اور نماز پڑھو، کہیں ٹائم نہ نکل جائے، میں اب کچھ دیر سوؤں گی۔ اوکے، اس نے وضو کر کے نماز پڑھی تھی۔ اس وقت تک سبغا سو چکی تھی، شاید یہ ٹیبلٹس کا اثر تھا۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ اسے اس وقت بالکل بھی نیند نہیں آ رہی تھی۔ پھپھو بھی فجر کی نماز کے بعد غالباً سو چکی تھیں۔ پورے گھر میں اس وقت سناٹا چھایا ہوا تھا۔ اس کا بے ساختہ دل گھبرایا تو وہ اکیلی ہی واک کے لیے نکل آئی۔
ارادہ تھا کہ کچھ دیر ادھر-ادھر جا کر واپس آ جائے گی، مگر جب گھر سے نکلی تو پھر چلتی ہی چلی گئی۔ ویران سڑک پر اکیلے چلتے ہوئے اسے بہت مزہ آ رہا تھا۔ اچانک اس کے پاس سے 2-3 لڑکے جاگنگ کرتے ہوئے گزرے تو ان کی آوازوں سے وہ اپنے خیالوں کی دنیا سے باہر آئی۔ تبھی اسے احساس ہوا تھا کہ وہ کافی دور نکل آئی ہے، اور اس احساس کے ہوتے ہی وہ فوراً واپس مڑی۔ راستے میں اس کے قدم اسی گھر کے آگے سست پڑنے لگے تھے، اور ذہن میں سبگا کی باتیں گونجی تو وہ خود بہت مسکرا دی۔ انہیں واک کے لیے آتے پورا ہفتہ ہو گیا تھا، اور سبگا نے جو پہلے دن سے اس گھر گھر کی بیل بجانے کا کام شروع کیا تھا تو پورا ہفتہ اس نے یہ فریضہ بڑی ایمانداری سے انجام دیا تھا۔ وہ اس گھر کو شعاع کا سسرال کہتی تھی۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ اتنے دنوں سے سبگا مسلسل بیل بیل بجا رہی تھی، مگر اس کے باوجود کوئی بھی گیٹ تک نہیں آیا تھا۔ ہر وقت ایک خاموشی سی اس گھر پر چھائی رہتی تھی۔ ان دونوں کا مشترکہ خیال تھا کہ یا تو اس گھر میں لوگ ہی کم ہیں یا پھر صبح اٹھنے کے چور ہیں۔ وہ کہتی تھی، یا شعاع تمہارے سسرال والے تو مجھے بہت ہی ڈھیٹ لگتے ہیں۔ دل میں سبغا کی باتیں یاد کر کے ہنستے ہوئے وہ آگے بڑھی اور بے اختیار بیل پر ہاتھ رکھ دیا۔ چلو سبغا بی بی، تم نہیں تو کیا ہوا، ہم تمہاری ڈیوٹی انجام دے دیتے ہیں آج۔ وہ بڑے مزے سے کافی دیر تک بیل بجاتی رہی۔ اسے یقین تھا کہ روز کی طرح آج بھی کوئی نہیں اٹھے گا، اور اسی یقین کا پلو تھامے وہ اطمینان سے بیل بجا کر پیچھے ہٹی، اور پھر روز کی طرح اس نے ایک بھرپور نظر اس گھر پر ڈالی۔ مگر روز کی طرح اس کی نظر واپس نہیں لوٹی تھی، ایک جگہ پر تھم گئی تھی۔ اس کے کچھ دیر پہلے کے یقین نے اسے مسکرا کر دیکھا، اور اس کے ہاتھ میں شرمندگی تبا کر خود بھاگ نکلا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا۔ کیا ضروری تھا کہ اب وہ آج اکیلی آتی اور پھر سبغا کا کام انجام دیتی، اور اس گھر کے مکین جو پورے ہفتے سے نشہ کر کے سوئے ہوئے تھے ان میں سے ایک کو آج ہی جاگنا تھا، اور پھر ٹیرس پر کھڑے ہو کر آج ہی سراغ لگانا تھا کہ کون مہربان انہیں روز تنگ کرنے کا فریضہ سر انجام دیتا ہے۔ ٹیرس پر کھڑا بندہ بڑی فرصت سے بغور اسے دیکھ رہا تھا، اور اس کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ یہاں سے کھسک لے۔ سو اس نے یہی کیا، تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے اس نے پیچھے مڑ کر ایک دفعہ بھی نہیں دیکھا۔ گھر پہنچنے تک وہ اس بات پر کرتی رہی تھی کہ اس نے یہ بچکانہ حرکت کی کیوں، کیا سوچتا ہوگا وہ اس کے بارے میں کہ کتنی ill mannered لڑکی ہے۔ ساتھ ساتھ اسے سبغا پہ بھی غصہ آ رہا تھا جس نے یہ کام شروع کیا تھا۔ گھر پہنچی تو خلاف توقع پھپھو جاگی ہوئی تھیں۔ اس کے پوچھنے پر انہوں نے بتایا کہ ابھی سلمان کا فون آیا تھا، وہ آج آ رہا ہے۔ پھپھو کو تو اس خبر سے خوش ہونا ہی تھا، اور وہ بھی کچھ دیر پہلے کی بدمزگی بھلا کر بہت پرجوش ہو گئی تھی۔ آپ اب سوئیں گی نہیں؟ ارے بیٹا، انہیں اب نیند کہاں؟ نہیں، اب نیند کہاں؟ دیکھنا اب کچن میں گھس جائیں گی اور ہمیں سوکھے ناشتے پر ٹرکا کر اپنے لاڈلے کے لیے سارا دن مزے مزے کی ڈشز بنائیں گی، جیسے وہ پورے 1 مہینے سے بھوکا ہو اور یہاں صرف کھانے کے لیے آ رہا ہو۔ حسن ماموں بھی اٹھ کر باہر آ گئے تھے، اور شعاع کے سوال پر کے جواب میں انہوں نے پھپھو کو چھیڑتے ہوئے کہا، وہ نہ تو بھوکا ہے اور نہ صرف کھانا کھانے آ رہا ہے، مگر آپ ایک ماں کا دل نہیں سمجھیں گے۔ پھپھو نے جواباً کہا، بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں، اور ہمیں ایک ماں کے دل پر کوئی اعتراض بھی نہیں۔ ہماری تو صرف اتنی سی گزارش ہے کہ کبھی بیوی کے دل سے بھی سوچیے۔ ان کے لہجے میں شرارت تھی۔ ہاں، کبھی آپ کو تو کچھ پکا کے نہیں کھلایا جیسے، وہ ہفگی سے بولی۔ شعاع ان کی نوک جھونک سے محظوظ ہوتی سبغا کو دیکھنے چلی آئی۔ وہ ابھی تک سو رہی تھی۔ ماتھے پر ہاتھ رکھ کے اس کا بخار چیک کیا تو اسے کافی تسلی ہوئی۔ اس کا جسم پہلے کی طرح گرم نہیں تھا۔ اسے سوتا چھوڑ کر وہ پھپھو اور ماموں کے پاس لاؤنج میں چلی آئی۔ پھپھو ناشتہ بنا رہی تھی، ماموں اخبار پڑھنے میں مصروف تھے۔ وہ پھپھو کے ساتھ ان کی مدد کرنے لگی تھی۔ ناشتے کے بعد پھپھو نے شام کا مینیو ترتیب دیا تو اسے یقین ہو گیا تھا کہ حسن ماموں صحیح کہہ رہے تھے۔ مینیو دیکھ کر کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ ایک بندے کے لیے یہ سب کچھ ہے، یوں لگ رہا تھا کہ بہت بڑی فیملی کی دعوت کی جا رہی ہو۔ پھپھو، ماموں ٹھیک ہی کہہ رہے تھے، آپ صرف سلمان سے ہی محبت کرتی ہیں، ہمیں تو آپ نے اتنی مزے مزے کی چیزیں نہیں بنا کے کھلائیں۔ اس نے انہیں چھیڑتے ہوئے کہا، اس تانے کے لیے تمہارے ماموں ہی کافی ہیں، وہ اسے گھور کر بولی تھیں۔ پھر بھی وہ اکیلا اتنا ڈھیر سارا کھانا کیسے کھائے گا؟ اس کے لیے تو ہر ڈشز کا ایک ایک چمچ ہی کافی ہوگا۔ یہ صرف اس کے لیے نہیں، تم لوگوں کے لیے بھی ہے، اور وہ اکیلا نہیں ہوگا، حیدر بھی آ جائے گا۔ ویسے بھی کتنے دن ہو گئے ہیں اسے چکر لگائے ہوئے۔ یہ کون ذات شریف ہے؟ حیدر سلمان کے بچپن کا دوست ہے، بہت محبت ہے دونوں میں۔ ان دونوں کی اسکولنگ ساتھ ہی ہوئی تھی، کالج میں بھی ایک ہی ساتھ تھے۔ پھر سلمان اپنے انٹرسٹ کی وجہ سے آرمی میں چلا گیا، اور حیدر نے MBA کے بعد اپنا بزنس سیٹ کر لیا۔ حالانکہ آرمی میں تو اسے جانا چاہیے تھا، اس کے بابا آرمی میں تھے، اسی لین میں کچھ فاصلے پر ہی اس کا گھر ہے۔ سلمان کے جانے کے بعد بھی اکثر آتا جاتا رہتا ہے، حال احوال پوچھنے۔ اس بار کافی دن ہو گئے ہیں اسے چکر لگائے ہوئے، پتہ نہیں کیوں نہیں آیا۔
میں ابھی فون کرتی ہوں اسے۔ ویسے تو سلمان نے بتا دیا ہوگا اسے اپنے آنے کا یہاں، ہمیں بتانے سے پہلے وہ اسے فون کر کے بتا دیتا ہے۔ پھپھو اسے جس شخصیت کے بارے کے متعلق بتا رہی تھی، اسے بھلا اس میں کیا دلچسپی ہو سکتی تھی؟ سو بے دلی سے سنتے ہوئے چکن کڑاہی کے لیے مسالہ تیار کرنے میں لگی ہوئی تھی۔ حیدر سلمان سے زیادہ میرا خیال رکھتا ہے، وہ بہت کیئرنگ ہے، اور کچھ اس کی مجھ سے زیادہ وابستگی اس لیے بھی ہے کہ اس کی مدر کی اس کے بچپن میں ڈیتھ ہو گئی تھی، تب سے وہ بہت حساس ہو گیا ہے۔ مجتبیٰ بھائی نے دوسری شادی بھی نہیں کی تھی، بچپن میں وہ سارا دن گھر میں اکیلا ہوتا تھا، اس لیے میں اسے یہیں لے آتی تھی، کئی بار تو وہ سلمان کے ساتھ ہی رات کو یہیں سو جاتا تھا۔ اب تو اپنے بزنس کی مصروفیت اور کچھ سلمان کے جانے کی وجہ سے کم ہی آتا ہے، مگر پھر بھی ہفتے میں 2-3 چکر تو لگا ہی لیتا ہے۔ حیدر کی ذات میں دلچسپی نہ ہونے کے باوجود اس کی مدر کی ڈیتھ کا سن کر دکھ ہوا تھا۔ اسی دوران سبغا بھی اٹھ کر آ گئی تھی۔ اس کے اصرار کے باوجود شعاع نے اسے کچن میں گھسنے نہیں دیا۔ وہ برے برے منہ بناتی لاؤنج میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے لگی۔ کوکنگ سے کافی حد تک فارغ ہو کر وہ اور پھپھو ابھی لاؤنج میں آ کر بیٹھی ہی تھیں کہ سلمان کی آمد ہوئی۔ اور سنو کزنز، دیکھا کیسا باعہد بندہ ہوں، تم لوگوں نے کہا اور فوراً چلا آیا۔ سنائیں گے، بہت کچھ سنائیں گے، ذرا بیٹھو تو صحیح، سبغا شوخی سے بولی۔ بائی دی وے، تم لوگوں کی آمد سے میرے پیارے شہر پر کوئی آفت تو نہیں ٹوٹی نا؟ ابھی تک تو نہیں ٹوٹی، ہم نے سوچا ایک دفعہ تم بھی آ جاؤ تو پھر اکٹھے ہی نپٹیں گے، تم سے بھی اور تمہارے اس روکھے پیکے شہر سے بھی۔ ان لوگوں کی تکرار اور باتیں جو ایک دفعہ شروع ہوئیں تو پھر انہیں وقت گزرنے کا پتہ بھی نہیں چلا۔ پھپھو کچن میں جا کر کام سمیٹنے لگی تھیں، جبکہ وہ بڑی دلچسپی سے سلمان سے آرمی والوں کی اوٹ پٹانگ باتیں سننے میں لگی تھی۔ مغرب کی اذان ہوئی تو وہ دونوں نماز کے لیے اٹھ گئیں۔ نماز سے فارغ ہو کر وہ باہر آئیں تو سلمان کہیں نظر نہیں آیا۔ سبغا کے استفسار پر پھپھو نے بتایا کہ وہ حیدر سے ملنے گیا ہے، اب اس کے ساتھ ہی آئے گا۔ وہ دونوں پھپھو سے کہہ رہی تھیں کہ سلمان کی سے شادی کی بات کریں، اور پھپھو کا ارادہ بھی اس دفعہ اسے بخشنے کا نہیں لگ رہا تھا۔ باتوں کے دوران ہی پھپھو کا کوئی فیوریٹ ڈرامہ شروع ہوا تو وہ دونوں بھی دیکھنے لگیں۔ وہ ڈرامہ جو اس وقت پی ٹی وی پر آ رہا تھا کافی دلچسپ تھا۔ اس کا انہماک دیکھ کر پھپھو انہیں ڈرامے کی پچھلی سٹوری بھی ساتھ ساتھ بتانے لگی۔ ڈرامہ ختم ہوا تو اسی دوران حسن ماموں بھی آ گئے۔ وہ کھانا لگانے کو کہہ رہے تھے۔ سلمان کو تو آ لینے دیں، پھپھو بولیں، وہ اور حیدر بس کچھ ہی دیر میں آ رہے ہیں، تم لوگ برتن لگانا شروع کرو، بہت بھوک لگی ہے۔ وہ دونوں ٹیبل پر برتن لگانے لگی تھیں کہ ماموں کے پکارنے پر پھپھو اندر چلی گئی۔ یہ حیدر کون ہے؟ سبغا حیدر کے مکمل تعارف سے ابھی تک محروم تھی۔ اس کے پوچھنے پر شعاع نے جس تفصیل سے اس کا ذکر پھپھو سے سنا تھا اسی تفصیل سے بتانے لگی۔ سلمان کے بچپن کا دوست ہے، بیچارے کی مدر کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور اب اپنے فادر کے ساتھ اکیلا رہتا ہے بیچارہ۔ پھپھو بتا رہی تھیں کہ قریب ہی گھر ہے اس کا، اکثر آتا رہتا ہے۔ اب ظاہر ہے بیچارے کو ماں کی کمی تو محسوس ہوتی ہوگی، اسی لیے پھپھو کے پاس آ جاتا ہوگا۔ حیدر کے تعارف میں اس نے ہر فکرے میں بیچارہ بار بار استعمال کیا تھا، جو سراسر اس کی ذاتی اختراع تھی۔ پھپھو نے تو ایک دفعہ بھی اسے بیچارہ نہیں کہا تھا۔ سبغا کو بیچارے حیدر مجتبیٰ کے مکمل تعارف سے فیض یاب کر کے جب وہ کچن سے دوسرے برتن لانے کے لیے مڑی تو گویا جم سی گئی۔ سلمان اپنے اسی بیچارے دوست کے ساتھ سامنے کھڑا تھا۔ سبغا خواہ شرمندہ ہونے لگی تھی، کیونکہ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ بیچارے کی تکرار وہ دونوں بھی سن چکے ہیں۔ اسے شعاع کی طرف دیکھا تو وہ بت کی طرح ساکت کھڑی تھی۔ زمین میں گڑ جانا، چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا قسم کے سارے محاورے اسے شدت سے یاد آ رہے تھے، مگر اس وقت وہ کوئی بھی اپنے اوپر اپلائی نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ یہ اس کے بس میں نہیں تھا۔ اس کے اس قدر ششدر رہ جانے کی وجہ کچھ دیر قبل کی ہوئی بکواس نہیں تھی، بلکہ سلمان کے ساتھ کھڑے شخص کو ابھی صبح ہی تو بڑی بھرپور قسم کی سچویشن میں دیکھ چکی تھی۔ اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے اس وقت کیا کرنا چاہیے۔ اسی دوران پھپھو باہر آئی تو اس کی مشکل آسان ہوئی تھی۔ وہ جھپاک سے کچن میں گھس گئی، جبکہ سبغا باہر ہی کھڑی تھی۔ اب وہ باہر نہیں جانا چاہتی تھی، مگر سبغا نے آ کر اسے کھانا لگانے کا کہا اور خود بھی کچن سے برتن اٹھا کر باہر نکلی تو اسے بھی مجبوراً نکلنا پڑا۔ پھپھو اسی لڑکے سے اتنے دن کی غیر حاضری کا گلہ کر رہی تھی۔ آنی، یقین کریں پورے ہفتے سے بخار ہے، کچھ کام اتنا بڑھ گیا ہے کہ ساری رات جاگ کے پیپر ورک کرنا پڑتا ہے۔ بابا بھی گاؤں گئے ہوئے ہیں۔ ساری رات جاگنے کے بعد صبح کہیں سونے لگتا ہوں تو بیل بجنے لگتی ہے۔ اسے نئی عادت پڑ گئی ہے خام خواہ بجنے کی۔ اب اسلم تو بابا کے ساتھ گیا ہوا ہے، سو گیٹ کھولنا بھی میری مجبوری ٹھہری۔ جب تک میری نیند ٹوٹتی ہے تب تک بیل بجانے والا بھی بھاگ چکا ہوتا ہے۔ وہ اور بھی کچھ کہہ رہا تھا، مگر پھپھو اس کے بخار کا سن کر اس پر بگڑنے لگی کہ اس نے انہیں اطلاع کیوں نہیں دی۔ سلمان کی اس پر نظر پڑی تو وہ ان دونوں کا آپس میں تعارف کروانے لگا تھا۔
सिबगा गालिबन मुतारिफ हो चुकी थी, उसे इसकी तरफ देखते हुए डर सा लग रहा था। वो क्या सोच रहा होगा उसके बारे में कि सलमान की कज़न कितनी इल मैनर्ड और बदतमीज़ है। और अगर मैंने सबके सामने बता दिया तो उसने तो अभी तक सिबगा को भी सुबह के वाक़या के मुतल्लिक़ नहीं बताया था। ये बेल का क्या किस्सा है? सलमान के पूछने पर तो गोया उसकी जान ही निकल गई। मुझे खुद नहीं पता, बस सुबह ही सुबह बेल बजती है और फिर बजती ही चली जाती है। पता नहीं कौन है जिससे मेरी नींद बर्दाश्त नहीं होती। उसे शायद शुआ पर तरस आ गया था, जब ही लाइल्मी का इजहार कर बैठा। शुआ ने ममनून नजरों से उसे देखा तो वो भी बगौर उसे देख रहा था। शुआ ने बेसाख्ता नजरें चुरा ली। बंदा काफी समझदार है, उसने दिल में फौरन उसके मुतल्लिक अच्छी राय कायम कर ली। एक तो लोग भी डिस्टर्ब करने के नए नए तरीके ढूंढने लगते हैं। अब कितना ऑकवर्ड सा लगता है दूसरों को बेल बजाकर तंग करना। सलमान ने कमेंट्स दिए तो सिवगा भी उसकी हाँ में हाँ मिलाने लगी। वो गालिबन भूल चुकी थी कि कल तक वो खुद ये ऑकवर्ड काम का स्वभाव का काम ऑकवर्ड काम सवाब का जानकर करती रही है। सिबगा की तोता चश्मी पर उसे गुस्सा आने लगा। क्या था अगर लाइट से अंदाज में कह देती कि वो लोग भी मजाक में ये हरकत कर चुकी हैं, कम से कम उसकी पोजीशन तो क्लियर हो जाती। बड़ी बेदिली और खामोशी से उसने खाना खाया। सिबगा और सलमान के लिए उसकी खामोशी खासी हैरान कुन थी। वो दोनों भी उसे छेड़ते रहे थे। खाने के बाद मामू ने उससे चाय की फरमाइश की तो वो चाय बनाने के लिए किचन में चली आई। चाय लेकर आई तो वो सब किसी दिलचस्प गुफ्तगू में उलझे हुए थे। कुछ देर वहां बैठने के बाद उससे सिबगा को 2-3 दफा उठने का इशारा किया, जिसे वो बड़े मजे से नजरअंदाज कर गई थी। वो तंग आकर बोल उठी, सिबगा चलो, मुझे नींद आ रही है। थी तो ये भी गैर मुहज्जब सी हरकत, मगर उसकी बर्दाश्त जवाब दे चुकी थी। कमाल है, तुम्हें तो इतनी जल्दी कभी भी नींद नहीं आई। सिबगा को अचंभा हुआ। फोन पे तो बोरियत का रोना रो रही थी, अब तुम्हारी बोरियत दूर करने के लिए एक और बंदा भी लाया हूँ तो खुद ही उठ रही हो। सलमान ने उसे घूरा। यकीन करें, इस वक्त मुझे बहुत नींद आ रही है। सुबह इंशाल्लाह बात करेंगे। सिबगा का हाथ पकड़कर वो बड़ी सहूलत से कहकर अपने कमरे में चली आई। पुप्पो और मामू पहले ही जा चुके थे। ये क्या हरकत थी शुआ? सिबगा ने उसे हाथ छुड़ाकर उसे घूरा। कौन सी हरकत? वो मासूमियत से बोली तो सिबगा तब गई। अब इतनी अनजान भी ना बनो। आई एम श्योर तुम्हें जरा भी नींद नहीं आ रही, फिर इस झूठ की वजह? सिबगा के कहने पे उसे सुबह वाला वाकया सुनाना पड़ा था। सारी बात सुनकर वो हबकी से बोली, तुम मुझे अब बता रही हो? सुबह से मौका ही नहीं मिला। तुम्हारा मतलब है कि तुम्हारा वो फेवरेट घर सलमान के दोस्त हैदर मुश्तबा का है? जाहिर है वो वहां था तो वो उसी का घर हुआ ना। और सुना नहीं, वो बेल वाली बात भी बता रहा था। शुआ चिढ़कर बोली, अब मुझे क्या पता था कि हम उसी को तंग करते थे। वैसे शुआ, एक बात कहूँ, बंदा भी अपने घर ही की तरह है। क्या ख्याल है अपनी उस प्लानिंग के बारे में? सिबगा ने उसे छेड़ा तो दिल की बदलती लय से घबरा कर उसे फौरन टोक दिया। फजूल मत बोलो। उठो, अभी ईशा की नमाज भी पढ़नी है। वो फौरन वजू करने चल दी। नमाज पढ़ के लाइट ऑफ करके वो बिस्तर पर लेटी तो अंधेरे में सिबगा की मधम सी आवाज उभरी, शुआ, बंदा ऐसा नहीं है कि उसे इग्नोर किया जाए। हाँ ये तो है, बोलती आंखों को तस्वुर में लाकर उसने एतराफ किया था। तो फिर मसला क्या है? बंदा भी तुम्हें पसंद है और घर भी। मुझे नींद आ रही है। सो मर जाओ, मगर सोचना जरूर। सिबगा की जान बख्शने पर उसने इत्मीनान से करवट बदली थी। वो दोनों टीवी पर कोई शो देख रही थीं जब सलमान चला आया। मामा किधर हैं? इधर उधर देखकर उसने पूछा। उनकी किसी फ्रेंड का फोन आया था, उन्हीं की तरफ गई हैं। नाश्ता बनाऊं तुम्हारे लिए? शुआ ने उठना चाहा तो उसने रोक दिया। अभी नहीं, अभी बैठो तुम। मैं सोच रहा था ये कैसे मुमकिन है तुम लोग यहाँ आओ और कुछ गड़बड़ ना हो। क्यों? हमने क्या किया है? शुआ को हच्चा हुआ कहीं हैदर ने तो उसे नहीं कुछ बता दिया। ये मामा को तुम लोगों ने बहकाया है ना शादी के सिलसिले में? तो इसमें गलत क्या है? सिबगा मासूमियत से बोली। गलत ये है कि वो अब जोर शोर से लड़कियां देखना शुरू कर देंगी। तो जाहिर है तुम्हारी शादी एक अदर लड़की से ही होनी है ना, और वो लड़की उन्हें ढूंढनी तो पड़ेगी। मगर मैं नहीं चाहता वो कोई लड़की ढूंढे, जबकि लड़की उनकी आंखों के सामने है। क्या? वो दोनों बुरी तरह चौंकी थी। सलमान की तरफ देखा कि कहीं वो मजाक तो नहीं कर रहा, मगर उसके अंदाज में मजाक वाली बात नहीं थी। इन दोनों को चौंका कर वो इत्मीनान से बैठा हुआ था। ये तुम किसके बारे में कह रहे हो? तुम दोनों तो बड़ी डिटेक्टिव बनी फिरती हो, अंदाजा लगाओ। देखो सलमान, तुम जानते हो ना मैं मंगनी शुदा हूँ और अपनी इस मंगनी से बहुत खुश भी हूँ, इसलिए खबरदार अगर मेरे बारे में उल्टा सीधा सोचा भी। सिवगा ने उसे धमकाया। और मेरे ख्यालात तुम अच्छी तरह जानते हो। तुम मेरे अच्छे दोस्त जरूर हो, लेकिन मैं तुमसे दूसरे रिश्ते के बारे में कभी सोच भी नहीं सकती। और अगर तुमने ऐसा सोचा तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। शुआ ने कीना तो नजरों से उसे घूरा।
میرا دماغ ابھی اتنا خراب نہیں ہوا کہ میں تم دونوں میں سے کسی کا انتخاب کروں۔ سلمان کے کہنے پر جہاں ان دونوں نے اطمینان کی سانس لی، وہاں اس کے فکرے کا پورا مطلب سمجھ میں آنے پر اسے گھورا بھی۔ تو پھر کون ہے وہ؟ شواد تجسس سے بولی۔ ماہین، وہ اطمینان سے بولا۔ کیا؟ اپنی ماہین؟ دونوں کی چیخ نکلی۔ اور تو میرا خیال ہے فیملی میں کوئی اور ماہین نہیں ہے۔ وہ ان کے تاثرات انجوائے کر رہا تھا۔ تو اس کے لیے تم بھاگ بھاگ کے لاہور جایا کرتے تھے اور ہم سب اس خوش فہمی میں تھے کہ ہمارے کزن کو ہمارا پیار اور خلوص کھینچ لاتا ہے۔ ہاں یہی سمجھ لو، وہ ڈٹائی سے بولا۔ میں تو یہ سوچ رہی ہوں کہ کہیں واقعی تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا جو ماہین بیوی سے محبت کی حماقت کر بیٹھے۔ اس کے نزدیک تو کتابوں کے علاوہ دنیا میں ہر چیز فضول ہے۔ کیا بنے گا تمہارا؟ سبغا کو اسے ہمدردی ہوئی تھی۔ آخر وہ اپنی اکلوتی بہن کی عادات سے اچھی طرح واقف تھی۔ خبردار جو اسے کچھ کہا تو سلمان کے کہنے پر ان دونوں کی آنکھیں پھیل گئیں۔ ہاں، محبت میں انسان کی نہ صرف نظر کمزور ہو جاتی ہے بلکہ دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، شعاع نے طنز کیا۔ کب سے چل رہا ہے یہ چکر؟ سبغا نے بہن کے ناطے معتبر بنتے ہوئے پوچھ گچھ شروع کی تھی۔ خدا کے لیے اتنے مشکوک الفاظ استعمال نہ کرو، کوئی چکر وکر نہیں۔ وہ مجھے اچھی لگتی ہے اور میرا خیال ہے ہم دونوں بہت اچھی زندگی گزار سکتے ہیں، بس اتنی سی بات ہے جو میں نے تم دونوں کو بتا دیا۔ بتنگڑ مت بناؤ، وہ چڑھ کر بولا۔ پھپھو کو بتا دیتے ہیں، وہ ادھر ادھر نہ ڈھونڈتی پھرتی لڑکی۔ شعاع نے مشورہ دیا۔ بتانا تو چاہتا تھا مگر میں نے سوچا ماہین کی سٹڈیز کمپلیٹ ہو جائے پھر بات کروں گا، وہ سادگی سے بولا۔ اس کی تو اگلے 10 سال تک سٹڈیز نہیں کمپلیٹ ہونے والی، بڑے لمبے چوڑے پلانز ہیں اس کے۔ تم پھپھو کو بتا دو منگنی ابھی ہو جائے تو پھپھو کی بھی ٹینشن ختم ہو جائے گی، شادی اس کے ماسٹرز کے بعد ہو جائے گی۔ ہاں اب تو بتانا ہی پڑے گا، وہ سوچتے ہوئے بولا۔ میں ناشتہ بناتی ہوں تمہارے لیے، سبغا اٹھتے ہوئے بولی۔ ہاں اب زیادہ خاطر خدمت کرو، تمہارا ہونے والا بہنوئی ہوں، وہ پھیل کر بولا۔ منہ دھو رکھو، اسی سے خاطر خدمت کروانا، وہ تو کھانے میں بھی تمہیں کتابیں ہی کھلایا کرے گی۔ اس کے ہاتھ سے میں کچھ بھی کھانے کے لیے تیار ہوں۔ اس کے کہنے پر ان دونوں نے معنی خیز نظروں سے اسے دیکھا۔ روہیل بھائی اچانک ہی ان سے ملنے چلے آئے تھے۔ کہنا تو ان کا یہ تھا کہ وہ آفس کے کام سے اسلام آباد آئے ہیں، مگر شعاع کو ذرہ برابر بھی اس بات کا یقین نہیں تھا، جبکہ سبغا ان کی آمد پر پھولے نہ سما رہی تھی۔ دیکھا میری کشش کیسے تمہارا بھائی کھینچا چلا آیا، سبغا اٹھلا کر بولی تو وہ چل کر رہ گئی۔ تم ہو ہی جادوگرنی، پتہ نہیں میرے معصوم سے بھائی پر کون سا جادو کر دیا ہے۔ محبت سے بڑا جادو اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا مائی ڈیئر، وہ شعاع سے لپٹ کر بولی۔ وہ آج واقعی بہت خوش تھی۔ یہ احساس ہی بڑا دل نواز ہوتا ہے کہ آپ کسی کے لیے اہم ہو، آپ کو دیکھنے کے لیے کوئی اپنے ضروری سے ضروری کام تک چھوڑ آئے۔ روہیل بھائی صرف ایک رات کے لیے آئے تھے اور ان کا موقف تھا کہ ان دونوں کو بھی اب ساتھ چلنا چاہیے۔ انہیں آئے ہوئے 2 ہفتے ہو چکے ہیں۔ سلمان 2-3 دن رہ کر چلا گیا تھا۔ وہ دونوں بھی اب گھر کے لیے اداس ہو رہی تھیں، اس لیے پھپھو کے لاکھ روکنے کے باوجود انہوں نے صبح روہیل بھائی کے ساتھ جانے کا پروگرام بنا لیا تھا۔ ان دونوں کو کسی صورت نہ مانتے دیکھ کر پھپھو انہیں ساتھ لے کر مارکیٹ چلی آئی تھیں تاکہ ان دونوں کے لیے اور باقی گھر والوں کو بھجوانے کے لیے گفٹس لے سکیں۔ ڈھیر ساری شاپنگ کر کے جب وہ لوٹیں تو لنچ ٹائم ہو رہا تھا۔ گرمی ہونے کے باوجود اسلام آباد کا موسم بہت اچھا ہو رہا تھا۔ اچانک ہی بادلوں کے بڑے بڑے ٹکڑے آسمان پر منڈلانے لگے تھے۔ تیز ہوا سے پتے پھول جھوم جھوم کر خوشی کا اظہار کر رہے تھے۔ موسم اتنا خوبصورت تھا کہ روہیل بھائی نے لانگ ڈرائیو کا پروگرام بنا لیا اور سبغا اس کی منتیں کر رہی تھی کہ وہ کباب میں ہڈی نہ بنے، مگر وہ کسی صورت مان نہیں رہی تھی۔ دیکھو ایسا موقع کبھی کبھی تو ملتا ہے، اور وہ بھی اس غضب کے موسم میں۔ کیا ہے اگر تم نہ جاؤ تو؟ ایویں میں کیوں نہ جاؤں؟ میرا دل نہیں چاہتا کہ موسم انجوائے کرنے کو۔ دیکھو اگر آج تم میری بات مان لو تو میں وعدہ کرتی ہوں جب تمہاری منگنی ہوگی تو میں تمہیں ایسے مواقع ضرور فراہم کروں گی۔ سبغا کے ملتجی انداز میں کہنے پر اس نے اس پر احسان کرتے ہوئے کہا، چلو کیا یاد کرو گی، کیسی اچھی نن سے پالا پڑا ہے۔ پھر اسے یوں ہی بیٹھا دیکھ کر روہیل بھائی نے پوچھا تھا، تم نہیں جا رہی؟ میرے سر میں درد ہے۔ چلو تم آرام کرو، ہم لوگ بھی نہیں جاتے پھر۔ آخر اکلوتی لاڈلی بہن کا اتنا خیال تو تھا انہیں۔ بھائی کی محبت پر نازاں ہوتے ہوئے وہ فوراً بولی، نہیں آپ لوگ جائیں، سبغا کو کچھ چیزیں لینی ہے اپنے اور میرے لیے۔ مگر ابھی تو تم لوگ شاپنگ کر کے آ رہی ہو۔ ان کی حیرانی بجا تھی، کچھ چیزیں بھول گئے تھے، گھر آ کر یاد آئی ہیں۔ اوکے آؤ سبغا، میں گاڑی نکالتا ہوں۔ تھینکس۔ ان کے نکلتے ہی سبغا نے پیار سے اپنی دوست کو دیکھا۔ ٹھیک ہے لیکن آتے ہوئے میرے لیے آئس کریم ضرور لے کر آنا، اور ہاں وہ جوتا جو میں نے پہن کر دیکھا تھا مگر لیا نہیں تھا، اب میں سوچ رہی ہوں کافی اچھا تھا، وہ بھی لے آنا، اور ہاں اپنے پیسوں سے لانا، خبردار جو میرے بھائی کی جیب ڈھیلی کروائی میں پوچھ لوں گی ان سے۔ اچھا، سبغا مرے مرے انداز میں بولی تو شعاع اس کے انداز پر ہنستی ہوئی کمرے میں چلی گئی۔ 3 گھنٹے کی بھرپور نیند لے کر وہ اٹھی۔ سبغا اور روہیل بھائی ابھی تک نہیں آئے تھے۔ پھپھو کچن میں تھی، اسے آتا دیکھ کر وہ چائے بنانے لگی تھی۔ چائے کے مگ پکڑ کر جب وہ اور پھپھو لان میں آئیں تو شام ہو رہی تھی اور موسم بھی بہت خوبصورت ہو رہا تھا۔
پھپھو سے ڈھیروں باتیں کرتے ہوئے اسے بہت مزے سے چائے پی تھی۔ پھپھو ان دونوں کے جانے سے بہت افسردہ تھیں۔ اتنے دن سے گھر میں رونق تھی، اب پھر وہی سناٹا بولنے لگے گا۔ پتہ نہیں کون سی لوگ بیٹیوں کو بوجھ کہتے ہیں۔ میری اور تمہارے ماموں کی تو شدید خواہش تھی بیٹی کے لیے، بس اللہ کی مرضی ہی نہیں تھی۔ پھپھو کو افسردہ دیکھ کر شعاع نے انہیں بہلاتے ہوئے کہا، بس کچھ ہی عرصے کی بات ہے، پھر سلمان کی شادی ہو جائے گی تو آپ کی یہ کمی بھی پوری ہو جائے گی۔ ہاں یہ تو ہے، پھر میں جب سے سلمان نے ماہین کے لیے کہا ہے، میں تو بےتاب ہو رہی ہوں کہ کب ماہین کو اس گھر میں لے آؤں۔ مجھے یقین ہے وقار بھائی انکار نہیں کریں گے، اور سبرینا بھابھی تو بہت خوش ہوں گی۔ دو ہی تو بیٹیاں ہیں ان کی، اور دونوں ہی اپنوں میں جائیں گی۔ اس سے بڑھ کر ان کے لیے تمانیت اور کیا ہوگی؟ صبغہ تو ان کی آنکھوں کے سامنے رہے گی، اور روہیل کی صورت میں ان کے بیٹے کی کمی بھی پوری ہو جائے گی۔ ہاں یہ تو ہے، شعاع نے ان سے اتفاق کیا۔ میکے کے ذکر پر پھپھو جو شروع ہوئیں تو پھر باتوں کا سلسلہ کہاں سے کہاں تک جا نکلا تھا۔ انہی باتوں کے دوران وہ شعاع سے بولی تھی، مجھے مجتبیٰ بھائی کی طرف جانا تھا، اصل میں 3-4 دن ہو گئے ہیں انہیں گاؤں سے آئے ہوئے، اور ان کی طبیعت بھی کچھ خراب ہے۔ پرسوں تمہارے ماموں گئے ہوئے تھے ان کی طرف، وہی آ کر بتا رہے تھے اگر تم چلو تو ابھی ہو آتے ہیں۔ ویسے بھی صبغہ اور روہیل تو پتہ نہیں کب تک آئیں گے۔ پھپھو کے کہنے پر اسے فوراً حامی بھر لی۔ چلیں واک بھی ہو جائے گی اور بیمار کی عیادت سے ثواب بھی ملتا ہے، بس اتنا خیال رکھیے گا کہ زیادہ دیر تک بیٹھنا نہیں وہاں۔ اوکے تم یہی بیٹھو، میں اندر سے رس ملائی کا بول لے آؤں، حیدر کو بہت پسند ہے، ویسے تو وہ گھر پر ہوگا نہیں اس وقت، چلو اگر مجتبیٰ بھائی نے بچا دی تو وہ بھی کھا لے گا۔ پھپھو اندر گئیں تو وہ بھی اٹھ گئی۔ حیدر کے گھر پہ نہ ہونے کا سن کر اس نے شکر کیا۔ سلمان جب یہاں تھا تو اکثر اس سے سامنا ہو رہا تھا، گو اس نے کبھی بھی اسے کچھ جتایا نہیں تھا، مگر پھر بھی اسے خواہ اس کی موجودگی میں شرمندگی ہوتی رہتی تھی۔ پھپھو رس ملائی کا بول لے کر آئیں تو وہ ان کے ہمراہ اس گھر میں چلی آئی تھی جس نے اسے پہلی نظر میں ہی مسحور کر دیا تھا۔ وہ گھر جتنا باہر سے جتنا خوبصورت تھا، اندر سے اس سے بھی کہیں زیادہ تھا۔ لاؤنج تک جاتے ہوئے اس کی نظریں بار بار ادھر ادھر بھٹک رہی تھیں۔ گھر کے انٹیریئر کو دیکھ کر اس کی نظروں میں بے پناہ ستائش امڑ آئی تھی۔ مجتبیٰ صاحب انہیں لاؤنج میں ہی مل گئے تھے، ان کے ہاتھ میں کوئی کتاب تھی۔ انہیں دیکھ کر گرم جوشی سے استقبال کیا۔ پھپھو نے اس کا تعارف کروایا تو بولے، ماشاءاللہ بہت پیاری بیٹی ہے، اور بیٹیاں تو ہوتی ہی پیاری ہیں۔ ان کے لہجے میں بھی پھپھو والی حسرت تھی۔ یہ اس بول میں کیا ہے؟ حیدر کے لیے ہی کوئی چیز آئی ہوگی۔ رس ملائی ہے آپ دونوں کے لیے، پھپھو نے سیاست دانوں والا جواب دیا تو وہ ہنس دیے، پھر اپنے کسی ملازم کو آواز دینے لگے، مگر وہ پتہ نہیں کہاں تھا جو ان کے اتنے پکارنے پر بھی نہیں آیا تھا۔ البتہ حیدر چلا آیا۔ اسے دیکھ کر وہ جو بڑی ریلیکس ہو کر بیٹھی ہوئی تھی ایک دم ہی سیدھی ہو گئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں تو سوچ رہی تھی کہ تم آفس میں ہوگے۔ پھپھو بولیں تو وہ ان کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ بس دیکھ لیں، میرے دل نے کہا کہ آج آپ آنے والی ہیں اس لیے جلدی آ گیا۔ شعاع آپ کیسی ہیں؟ پھپھو کو جواب دیتے ہوئے اس نے اس سے پوچھا تو وہ مسکرا کر اتنا ہی کہہ سکی، ٹھیک ہوں۔ رحیم کو کیوں آوازیں دے رہے تھے آپ؟ یار چائے بنوانے کے لیے، وہ تو کہیں گیا ہے، چلے میں بنا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ اٹھتا انہوں نے اسے روک دیا۔ شعاع پہلی دفعہ ہمارے گھر آئی ہے اور میں اسے چائے پلانا چاہتا ہوں، جوشاندہ نہیں۔ بابا یہی جوشاندہ آپ اکثر و بیشتر بہت محنت کر کے بنواتے ہیں، وہ خفگی سے بولا۔ یار اس وقت تو مجبوری ہوتی ہے، کاش تمہاری جگہ اللہ نے مجھے ایک پیاری اور سگر سی بیٹی دی ہوتی۔ انہوں نے اسے چھیڑا تو وہ انہی کے انداز میں بولا، تو آپ دوسرا طریقہ اپنائیں، اپنے ہی اس قابل اور ہونہار بیٹے کی شادی کر دیں، فری میں بیٹی مل جائے گی آپ کو۔ شرم کرو، خود اپنے منہ سے شادی کے لیے کہہ رہے ہو، تو جب آپ کو خیال نہیں آتا تو میں کیا کروں پھر؟ ہاں اگر آپ کو یہ منظور نہیں تو دوسرا آپشن حاضر ہے، آپ میری ممی کو لے آئیں۔ جنت سے؟ نہیں یار، وہ وہاں بہت خوش ہوگی، یہاں آ کر تو تمہیں دیکھ کر اس کا بی پی بھی نارمل نہیں ہوگا، اس کو وہیں رہنے دو، ہم پہلے والے مشورے پر غور کرتے ہیں۔ اس کی بات کو انہوں نے اس مہارت سے موڑا کہ وہ جھنجھلا گیا۔ چائے تو وہیں رہ گئی، شعاع بنا لیتی ہے، ویسے بھی شعاع بہت اچھی چائے بناتی ہے۔ پھپھو نے یہ کہہ کر ان دونوں باپ بیٹے کی تکرار کو ختم کیا۔ مگر شعاع کیا سوچے گی، وہ پہلی دفعہ آئی ہے اور ہم اس سے کام کروا رہے ہیں۔ وہ راضی نہیں ہوئے۔ ڈونٹ وری انکل، میں ایسا ویسا کچھ نہیں سوچوں گی، آپ بتائیں کچن کدھر ہے؟ وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی تو اشارے سے انہیں کچن کا بتایا۔ وہ اس طرف چلی آئی۔ دودھ تو فریج سے مل گیا تھا، مگر 2-3 کیبنٹ دیکھنے کے باوجود اسے نہ تو پتی ملی تھی نہ چینی۔ اب کیا کروں؟ وہ کچھ دیر اسی طرح کھڑی رہی، پھر اس سے پہلے کہ وہ باہر جا کر ان سے پتی اور چینی کا پوچھتی وہ کچن میں چلا آیا۔ شیلف پر دودھ دیکھ کر اس نے کوئی کیبنٹ کھولا اور پتی اور چینی اس کے سامنے نکال کر رکھ دیے، اور شعاع پر ایک نظر ڈال کر باہر نکل گیا، اور شعاع گہری سانس لے کر چائے بنانے لگی۔ جب وہ چائے لے کر باہر آئی تو ان کا ملازم آ چکا تھا۔ وہ فوراً کچن میں چلا گیا اور کچھ ہی دیر بعد ڈھیروں ریفریشمنٹ کے ساتھ باہر نکلا۔
इसी दौरान फुप्पो अंकल से सलमान और माहीन के रिश्ते के बारे में डिस्कस करती रही थी। शुआ ने उन चाय उन्हें दी तो एक सिप लेकर वो फौरन उसकी तारीफों की बुल बांधने लगे, जबकि शुआ उनकी इतनी ढेर सारी तारीफों से शर्मिंदा हो रही थी। बेटा, मुझे चाय बहुत पसंद है और हैदर की मम्मी बहुत ज़बरदस्त चाय बनाती थी, बिल्कुल तुम्हारी तरह की। अब तो अरसे से कभी अपने और कभी रहीम और हैदर के चाय की हाथ की चाय पी पी कर आज ये चाय पी तो उसका जायका ही अलग महसूस हो रहा है। उन्होंने बहुत सहूलत और बेतकल्लुफ़ी से उसे अपने साथ गुफ्तगू में शामिल किया। बड़े गैर महसूस अंदाज में वो थोड़ी ही देर में उनसे बेतकल्लुफ़ हो गई और उसका सारा क्रेडिट यकीनन उन्हें ही जाता था। वो उससे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर छोटी-छोटी बातें करते रहे। उससे उसकी दिलचस्पियाँ जानते रहे। हैदर वहाँ नहीं था, इसलिए वो बड़ी सहूलत से उनसे बातें कर रही थी। अंकल, आपका घर बहुत खूबसूरत है। उसके लहजे में बेपनाह सताइश थी। भाई, इसका सारा क्रेडिट तो हैदर को जाता है। वो भी तरह तरह के तजुर्बात करता रहता है। तुम उसके सामने कर तारीफ करना, वो बहुत खुश होगा। ये किसकी तारीफ हो रही है? वो अचानक आ गया। शुआ घर की तारीफ कर रही थी और मैं उसे बता रहा था कि ये हैदर जैसे आर्टिस्टिक माइंड बनने का काम है। शुआ को खूबसूरत घर बहुत अट्रैक्ट करते हैं। फुप्पो तफसील से उसके बारे में बताने लगी तो वो झेम गई। खूबसूरत लोगों को खूबसूरत चीज़ें भी अच्छी लगती हैं। मुश्तबा साहब ने उसकी आदत को सराहते हुए कहा, शुआ प्लीज़ एक कप चाय बना दें। वो उससे मुखातिब हुआ तो वो टेबल पर रखे चाय के फ्लास्क की तरफ मुतवज्जे हो गई। मगर तुम तो चाय नहीं पीते। उन्होंने उसे घूरा था। मगर आज दिल कर रहा है। शुआ चाय बहुत अच्छी बनाती हैं। वो ढिठाई से बोला तो उन्होंने मायने खेजी से उसे देखा। मैंने पहले भी एक दफ़ा इनके हाथ की बनी चाय पी पी थी। उसने बेसाख्ता वजाहत की तो वो मुस्कुरा दिए। शुआ उनकी गुफ्तगू से पजल सी होने लगी। चाय हैदर को थमाकर उसने फुप्पो से चलने के लिए कहा। अंकल के बेहद इसरार पर भी वो रुकने को तैयार ना थी। एक्चुअली अंकल, सिवगा और रोहेल भाई आ गए होंगे और फिर मुझे जाकर पैकिंग भी करनी है। हैदर ने बेसाख्ता उसकी तरफ देखा। पैकिंग? असल में मैं और सिवगा रोहेल भाई के साथ ही सुबह जा रहे हैं। ओह! उनके मुंह से बेसाख्ता निकला। हमें अब अपने गांव जाने पर अफसोस हो रहा है। हम यहाँ होते तो कई दफ़ा अपनी इतनी प्यारी सी बेटी से मिल चुके होते। मैं तो बहुत रोक रही हूँ लेकिन ये मान ही नहीं रही। फूफो ने अपना शिकवा दोहराया। उनके शिकवे पर वो मुस्कुरा दी और फिर उनसे चलने के लिए कहा तो वो उठ गई थी। हैदर, काफी अंधेरा हो गया है, जाओ आनी और शुआ को छोड़ाओ। उनके कहने पर वो खामोशी से उनके साथ चल दिया। मौसम इसी तरह खूबसूरत था। शुआ का दिल बेचैन होने लगा था। उसने अपने साथ चलते उस बेहद बेहद शानदार बंदे को देखा, जो पता नहीं किस सोच में गुम था। इसी पल उसके पाँव के नीचे कुछ आया था और वो बेसाख्ता लड़खड़ाई थी और हैदर मुश्तबा ने उसी बेसाख्तगी के साथ उसका हाथ पकड़ा था। मेरी नाकिस मालूमात के मुताबिक तुम ऑफिस से सर शाम ही आ चुके हो, फिर दोबारा किस सिलसिले में जाना हुआ था बाहर? उन्होंने अंदर दाखिल होते हुए हैदर से सवाल किया। कुछ नहीं बाबा, बस वैसे ही निकल गया था आवारागर्दी करने। वो उनके पास ही बैठ गया और उनके कंधे पर अपना सर रख दिया। किसी शफीक माँ की तरह वो उसके बालों में उंगलियां फेरने लगे। वही तो सब कुछ थे उसके लिए, बाप भी, माँ भी, दोस्त भी। जो उम्र आवारागर्दी करने की थी वो तो तुमने यूं ही गुजार दी, फिर अब कैसे ये शौक पैदा हो गया तुम में? आवारागर्दी करने की कोई उम्र नहीं होती, बस यूं ही दिल किया और निकल गया। तुम आजकल कुछ ज्यादा ही कनूती नहीं हो गए? घर में तुम्हारा दिल ही नहीं लगता। उन्होंने किसी नाराज बीवी की तरह उससे शिकवा किया तो हैदर ने बगौर उनकी तरफ देखा। उनकी निगाहें इस वक्त टीवी पर थीं, मगर हैदर जानता था कि वो उसी की तरफ मुतवज्जे हैं, इसलिए कि आप बहुत बदल गए हैं। उसने जवाबन शिकवा किया तो उन्होंने चौंक कर उसे देखा था। मसलन कैसे? पहले आपको एंजेलिना जूली पसंद थी और अब आप निकोल किडमैन को देखने लगे हैं। बात बात पे मुझे पोहड़ कहते हैं और मेरा जरा भी ख्याल नहीं रखते। मैं सिर्फ इस वक्त निकोल किडमैन को देख रहा हूँ। पसंद मेरी बार बार नहीं बदलती और फोहर तो तुम हो, सदा के हो। ख्याल में तुम्हारा क्या रखूं? तुम घर में टिको तब ना। वो नाराजी से बोले। चाय बनाऊं आपके लिए? बिलाखिर उसने उन्हें मनाना चाहा। चाय उनका इश्क थी। रहने दो, मुझे नहीं पीना जो शानदार। पहले भी तो आप इसी तरह की चाय पीते थे। वो चिढ़कर बोला। शुआ भी अच्छी चाय बनाती है, बिल्कुल तुम्हारी मम्मी की तरह। तो फिर मैं क्या करूं? दिन में 20 दफा वो चाय पीते थे और इतनी ही मर्तबा उसे ये फिक्रा सुनने को मिलता था। अब तो वो जिद होने लगा था। मैं आज हसन और आयशा भाभी की तरफ गया था। अच्छा, फिर? उसे दिलचस्पी जाहिर करनी पड़ी। अगले हफ्ते वो सलमान की मंगनी का प्रोग्राम रख रहे हैं, तुम चक्कर लगा लेना उनकी तरफ। ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं सुबह ही उनकी तरफ चला जाऊंगा। वो खुशी से बोला। हैदर, तुम्हें नहीं लगता कि अब तुम्हारी भी शादी हो जानी चाहिए? बहुत सालों तक तन्हाई की सजा काटी है। अब इस घर में कोई कोई तो धनक रंग आंचल लहराना चाहिए, चूड़ियों के खनकने की आवाज आनी चाहिए।
بہت تھوڑی زندگی رہ گئی ہے، اب تو اس سزا کو ختم ہو جانا چاہیے، اب تو حق بنتا ہے یار کوئی خوشی دیکھنے کا۔ ان کے لہجے میں یاسیت تھی، حیدر کے دل کو کچھ ہوا۔ میں نے کبھی آپ کی بات ٹالی ہے؟ آپ جب کہیں گے، جیسے کہیں گے، جو بھی کہیں گے، میں اس سب کے لیے تیار ہوں۔ سچ کہہ رہے ہو؟ وہ بے یقین ہوئے۔ آپ کو یقین کیوں نہیں آ رہا؟ آج سے پہلے میں نے کبھی آپ کی کوئی بات ٹالی ہے؟ آج پتہ ہے کیا ہوا؟ جب میں حسن کی طرف گیا تو وہ دونوں بھی یہی کہہ رہے تھے کہ اب حیدر کی شادی ہو جانی چاہیے، چاہتا تو میں بھی یہی تھا، مگر تم جانتے ہو لڑکی ڈھونڈنا سب سے مشکل مرحلہ ہوتا ہے، اور یہ کام صرف عورتیں ہی بہتر طریقے سے کر سکتی ہیں۔ شادی چاہے بیٹوں کی ہو یا بیٹیوں کی، ماؤں کی ضرورت دونوں جگہ ایک جیسی ہوتی ہے۔ اور پھر امارا کے تو بہت سے خواب تھے تمہارے لیے، تم چھوٹے سے تھے تبھی اس نے مجھے اپنی بہو کی خصوصیات گنوانا شروع کر دی تھیں، اور ان کو سن کر میں ہمیشہ اس کا مذاق اڑاتا تھا کہ ایسی بہو کے لیے تمہیں اللہ تعالیٰ سے اسپیشل دعا کر کے اسے منگوانا ہوگا۔ وہ کچھ یاد کر کے مسکرا دیے۔ حیدر بڑی دلچسپی سے ان کی بات سن رہا تھا۔ اس گھر کو گھر رکھنے کے لیے کسی بہت سلجھی ہوئی بچی کی ضرورت ہے، اور میں ایسی لڑکی خود نہیں ڈھونڈ سکتا، اور ویسے بھی میری یہ عمر لڑکی ڈھونڈنے کی نہیں، اور نہ ہی تم سے اتنا ہوا کہ تم خود ہی کوئی لڑکی میرے سامنے لا کر میری یہ مشکل آسان کر دو۔ ان کی شگفتگی سے کہنے پر حیدر کی آنکھوں میں ایک شبیل لہرائی۔ خیر ہوا یہ کام میں نے عائشہ بھابھی کے سپرد کر دیا، ان کا حلقہ احباب بہت وسیع ہے، اور مزے کی بات سنو، انہوں نے فوراً تمہارے لیے ایک لڑکی کا نام لے دیا۔ مجھے ان کی پسند پر پورا بھروسہ تھا، اور تمہاری سعادت مندی پر بھی، اس لیے میں نے بھی ہاں کر دی۔ عائشہ بھابھی نے اس لڑکی کے گھر فون کر کے اس سلسلے میں بات کی تو انہوں نے ہمیں آنے کی دعوت دی ہے۔ میں سوچ رہا تھا کہ سلمان کی منگنی سے نپٹ کر سب سے پہلے یہی کام کریں گے، کیوں، کیا خیال ہے؟ جیسی آپ کی مرضی، وہ بے دلی سے بولا۔ انہوں نے اس کی بے دلی پوری طرح محسوس کی تھی، جبھی مسکرا کر بولے، چلو اچھی سی چائے بنانے کی کوشش کرو، ابھی تو کچھ عرصہ تمہارے ہاتھ کا جو شانہ پینا پڑے گا، مگر خیر لمبی ہے غم کی شام، مگر شام ہی تو ہے۔ اور اگر اسے بھی چائے بنانی نہ آتی ہوئی تو؟ اس نے انہیں چھیڑا، فکر نہ کرو، میں نے سب سے پہلے اسی بات کا اطمینان کیا تھا۔ اچھا سنو، اگر تم اس لڑکی سے ملنا چاہو تو میں عائشہ بھابھی سے کہوں؟ نہیں، اگر آپ اور رانی مطمئن ہے تو ٹھیک ہے، اچھی ہی ہوگی وہ۔ ہاں واقعی اچھی تو وہ بہت ہے، اتنی اچھی ہے کہ میرا بیٹا جس نے کبھی چائے کو چھوا تک نہیں، اس کے ہاتھ کی بنی چائے بڑے مزے سے پیتا ہے، اور اس کے جانے کا سن کر ایک دم اداس ہو جاتا ہے، اور اس کے جانے کے بعد آوارہ گردی شروع کر دیتا ہے، اور اس کے لیے پہلی بار اپنے باپ سے اپنا آپ چھپاتا ہے۔ وہ شرارت سے کہہ رہے تھے، اور وہ جو وہاں سے اٹھنے لگا تھا دھپ سے وہیں بیٹھ کر بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگا۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ وہی جو آپ سمجھ رہے ہیں، وہ انجان بنے، پلیز بابا سچ بتائیے نا، وہ بےتابی سے بولا۔ سچ یہ ہے کہ بیٹا جب میں نے شعا کو دیکھا تو مجھے لگا تمہاری ممی کی بتائی ہوئی خصوصیات والی بہو میرے سامنے آ گئی ہو، اور اس سے پہلے کہ میں کچھ اور سوچتا میرے صاحبزادے نے میری مشکل آسان کر دی۔ بس پھر کیا تھا، میں نے عائشہ بھابھی سے بات کی، وہ بہت خوش ہوئی، اور شعا کے پیرنٹ سے بات کرتے ہوئے تمہاری سفارش بھی کی، کچھ دنوں تک وہ فائنل جواب دیں گے۔ ویسے مجھے یقین ہے کہ میرے لائق فائق بیٹے کو وہ لوگ ریجیکٹ کر ہی نہیں سکتے۔ ان کے لہجے میں اس کے لیے بے تحاشا پیار تھا۔ بابا آپ کو کیسے پتہ چلا؟ وہ دھیرے سے بولا۔ دوست بھی کہتے ہو اور چھپاتے بھی ہو۔ آئی ایم سوری، آپ بہت اچھے بابا ہیں بابا، وہ شرمندگی سے بولا۔ آئی نو میری جان، ویسے تم اتنے اپنے اچھے سے بابا کے لیے چائے بنانے جا رہے تھے، اس کا کیا ہوا؟ وہ فوراً اٹھ کر کچن کی طرف چلا آیا، وہ بھی ان کے پیچھے وہیں آ گئے۔ پتہ ہے شعا کا پلس پوائنٹ کیا تھا؟ اسے چائے بہت اچھی بنانی آتی ہے۔ اگر تم کسی لڑکی کو پسند کرتے اور اس سے چائے نہ بنانی آتی تو میں کبھی بھی اسے اپنی بہو نہ بناتا۔ تمہاری بیوی کے لیے میری ڈیمانڈ ہی یہی تھی کہ اسے کوکنگ زبردست آتی ہو۔ رحیم کے ہاتھوں کے بدمزہ کھانے کھا کھا کر میں اکتا گیا ہوں۔ تو کیا آپ میری بیوی کو سارا دن کچن میں رکھیں گے؟ وہ ان سے لڑنے لگا۔ دونوں باپ بیٹا چائے بناتے ہوئے مستقبل کی زبردست پلاننگ کر رہے تھے۔ شعاپی ایک بات تو بتائیں، وہ بالوں میں برش کر رہی تھی جب نیہا ہاتھ میں کوئی کتاب پکڑے اس کے پاس چلی آئی۔ پوچھو یار، اور یہ کیا ہے؟ اس نے وہ کتاب پکڑی، نیہا کے سلیبس کی نہیں تھی بلکہ ہیومن پرسنالٹی سے متعلق کوئی کتاب تھی۔ اسی کی وجہ سے تو آپ کے پاس آئی ہوں، یہ بک میری فرینڈ نے دی تھی مجھے پڑھنے کے لیے، مگر مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا۔ سبغا آپ ہی کے پاس گئی تھی تو مجھے کچھ بتانے کے بجائے وہ اس بک کا ہی مذاق اڑانے لگی تھی۔ اب آپ میری ہیلپ کر دیں پلیز۔ وہ روحانسی ہو رہی تھی۔ شعا نے کتاب کا جائزہ لیا، اس کے کئی چیپٹرز تھے، کہیں ہاتھوں، کہیں آنکھوں، ہونٹوں، ناک، بالوں کی ساخت کے ذریعے انسانی شخصیت کا جائزہ لیا گیا تھا۔ تو اس میں مشکل کیا ہے؟ یہ دیکھیں، نیہا نے پہلا چیپٹر کھولا، وہ آنکھوں سے متعلق تھا۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ غلافی، شہابی، منگولی کتابی آنکھیں کیا ہوتی ہیں۔ چھوٹی اور بڑی آنکھوں
کے बारे में तो मैं जानती हूँ, अब आप मुझे इनके बारे में बताएँ। नेहा ने उसे मुश्किल में डाल दिया था। उसने कौन-सा आँखों पर रिसर्च की हुई थी, जो उसे बताती। मरता क्या ना नहीं करता कि मिज़दाक उसने खुद को आमादा करके आँखों के बारे में उसे बताना शुरू किया था। आखिर उसकी काबिलियत का सवाल था। सिबगा भी इस दौरान वहाँ आ गई थी। उसे शरारत सूझी तो सिबगा को तंग करने के लिए छोटी और मंगोल आँखों को सिबगा की आँखों से तशबीह दी थी। हाँ, जैसे तुम्हारी आँखें तो बड़ी किताबी, गुलाफ़ी हैं। हस्बे तवक्को वो फ़ौरन चिढ़कर बोली। इसमें क्या शक है? वो इतरा कर बोली। अच्छा आपी, ये बोलती आँखें कैसी होती हैं? और आँखें भला कैसे बोल सकती हैं? नेहा ने अगले पॉइंट की तरफ उसकी तवज्जो मबज़ूल करवाई। बोलती आँखें? वो सोच में पड़ गई थी कि किसकी आँखों की मिसाल देकर नेहा को बोलती आँखों के मुतल्लिक समझाए। सिबगा उसे चुप देखकर मानीहेज़ी से बोली, जैसे हैदर मुश्तबा की आँखें हैं। शुआ गड़बड़ा सी गई। मुझे क्या पता, मैंने कौन-सा उसकी आँखों पर रिसर्च की थी? ये हैदर मुश्तबा कौन है? नेहा आंखों को भूलकर इस पॉइंट की तरफ मुतवज्जे हुई। कोई नहीं, तुम जाओ, अगले चैप्टर के मुतालिक तुम्हें शुआ आपी सुबह बताएंगी। सिबहा ने उसे वहां से उठाया तो मुंह बसूरती वो वहां से उठ गई। फजूल मत बोला करो सिबहा। शुआ ने उसे घूरा। इसमें कौन सी फजूल बात है? मैंने तो सिर्फ बोलती आंखों के मुतालिक कहा है। अब हमारी फैमिली में तो किसी की भी ऐसी आंखें नहीं हैं, सो मैंने हैदर मुश्तबा का नाम ले लिया। मगर तुम्हें इतना गुस्सा क्यों आ रहा है? पिछले 10-12 दिनों में जब से हम इस्लामाबाद से आए हैं, तुम हर रोज़ किसी न किसी बात में उसका ज़िक्र ले आती हो। तुम उससे मिली ही कितनी दफ़ा हो, जो बात बे बात उसका ज़िक्र ले बैठती हो। वो सिबगा से उलझ पड़ी। तो तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? मेरी मर्ज़ी, मैं जिसे चाहे याद करूँ। सिबगा का अंदाज़ चिढ़ाने वाला था कि उसे बेतहाशा गुस्सा आ गया। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, तुम्हारा दिल जो करता है वो करो, बल्कि एक तस्वीर लेकर सुबह-शाम इसका नाम लिया करो। उसने हेयर ब्रश जोर से फेंका और बाहर निकल गई। सिबगा ने बगौर उसका अंदाज देखा और बुड़बुड़ाई। प्रॉब्लम कोई छोटी-मोटी नहीं, बहुत बड़ी है। शुआ जब से वापस आई थी, बहुत चिड़चिड़ी हो गई थी। बात-बात पे उसे गुस्सा आने लगा था और सिबगा उसकी कैफियत समझ रही थी। शुआ, मेरी बात सुनो। सिबगा फूली हुई सांसों के साथ कमरे में दाखिल हुई। जोश से उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। क्या है? उसकी बेजारी अरूज पर थी। फुप्पो का फ़ोन आया हुआ था अभी। शुआ समझ नहीं पाई कि उसमें इतनी ख़ास बात कौन-सी है जो वो उसे इतने जोश से इत्तला दे रही थी। फुप्पो का तो आजकल रोज़ ही फ़ोन आ रहा था। सलमान और माहीन की मंगनी की डेट फ़िक्स हो चुकी थी और फुप्पो अपनी इकलौती बहू की पसंद पूछने के लिए तकरीबन रोज़ ही फ़ोन करती थी। वो तो माहीन को साथ लेकर उसकी पसंद से शॉपिंग करवाना चाहती थी, मगर माहीन ने ये काम उन्हीं पे छोड़ दिया था। फुप्पो की चॉइस बहुत अच्छी थी और वैसे भी माहीन आजकल सबसे नाराज़ थी। पढ़ाई की आशिक माहीन के लिए ये मंगनी निरी सरदर्दी थी। वो तो साफ इनकार ही कर देती, मगर सबरीना चची ने उसकी एक न चलने दी थी। फुप्पो के फ़ोन में ख़ास बात मेरे लिए नहीं तुम्हारे लिए है, और ये जो तुम उदास हीरोइन बनी फिरती हो ना, उसी का हल है उस फ़ोन में। सिबगा की बात पर वो चौंक गई थी। क्या मतलब? मतलब ये कि जिसके नाम पर तुम चिढ़ती हो, घर वाले उम्र भर तुम्हें उसी के नाम के साथ जोड़ने वाले हैं। शुआ को लगा जैसे उसने कुछ गलत सुना हो। सही तरीके से बताओ मुझे, उसने मुल्तजी अंदाज में सिवा से कहा। सीधे साधे अंदाज में, इस तरह के हैदर मुश्तबा का प्रपोजल आया है तुम्हारे लिए और मंजूर होने के 100% चांसेस हैं। अब मुझे समझ में नहीं आया कि आखिर उस बंदे ने तुम में देखा क्या है। शुआ का दिल यूं धड़क रहा था कि वो उस धड़कन के पागलपन से परेशान हो उठी। उसके चेहरे पर इतने खूबसूरत और अनोखे रंग बिखरे थे कि सिबगा मबहूत सी होकर उसे देखने लगी। तुम इस वक्त इतनी खूबसूरत लग रही हो कि काश हैदर मुश्तबा आज यहाँ होता। सिबगा के कमेंट पर वो झेम गई थी। फुप्पो मुश्तबा अंकल के घर से ही फ़ोन कर रही थी। मेरी अंकल और हैदर दोनों से ही बात हुई है। अंकल बता रहे थे कि हमारे लाहौर आने के बाद उनके साहबजादे का दिल इस्लामाबाद में नहीं लग रहा था। सो उन्होंने लाहौर वाली को ही मुस्तकिल लाने का इरादा कर लिया। बैठे बिठाए उनका सीधा सादा बेटा आवारागर्दी में मुब्तला हो गया था। सो उन्हें फ़ौरन एक्शन लेना पड़ा। मैंने कहा अंकल फ़िक्र ना करें, इधर के हालात भी कुछ ऐसे ही हैं। फिर हैदर भाई से बात हुई थी। मैंने उन्हें इस इरादे से बाज रखने की पूरी कोशिश की कि आखिर उनकी पूरी ज़िंदगी का सवाल है। मगर वो तो खुद ही अपनी ज़िंदगी और सुकून के दुश्मन बने हुए हैं। मैंने तो उन्हें साफ बता दिया था कि मोहतरमा हासी बदमिजाज और नकचिड़ी हैं और तुम्हारी तहजीबी का मुजाहरा तो वो ऑलरेडी देख चुके हैं। मगर लगता है उनका सिलसिला मजनू से कहीं जाके मिलता है। मजाल है जो मेरी बातों का उन पर ज़रा भी असर हुआ हो। तुम्हें क्या ज़रूरत थी ये सब बकवास करने की? शुआ को गुस्सा आ गया। अच्छा, और जो पिछले 3 महीनों से जब से मेरी रोहेल से मंगनी हुई है, कुछ याद करो, तुम भी इसी किस्म की बकवास कर रही हो। मैंने तो सिर्फ बदला लिया है। सिबगा मज़े से उसे चिढ़ाती हुई बाहर निकली। उसकी सोचें एकदम भटक गई थीं और उनका मरकज़ हैदर मुश्तबा था। उसने अपने दाएँ हाथ को बगौर देखा, जिस पर हैदर मुश्तबा का लम्स सब्त था। उसे यूँ लगा जैसे उसने अभी-अभी उसका हाथ थामा हो।
اور حسب توقع یہ پروپوزل قبول کر لیا گیا۔ شعاع کو یہ سب ایک خواب سا لگ رہا تھا۔ کیا وہ اتنی لکی تھی کہ جس بندے کو اس نے ابھی سوچنا شروع کیا تھا وہی قدرت نے اس کے نام کے ساتھ لکھ دیا تھا؟ ماما اور پاپا دونوں ہی اسلام آباد کا چکر لگا کر آئے تو بہت خوش تھے۔ حیدر انہیں بہت پسند آیا تھا۔ ماہین کو خوشی تھی کہ وہ اسلام آباد اکیلی نہیں جائے گی، اور سب سے زیادہ خوشی تو پھپھو کو تھی کہ دونوں ہی بھتیجوں نے ان کے پاس ہی آنا تھا، اور صبغا کو اس بات سے خوشی تھی کہ دونوں سے ایک ساتھ جان چھوٹنے والی ہے۔ تمہیں واقعی ہمارے جانے سے خوشی ہوگی؟ شعاع نے اسے بغور دیکھ کر کہا تو چند ثانیے شعاع کی طرف سے خاموشی سے دیکھنے کے بعد جو رونا شروع ہوئی تو شعاع بھکلا گئی۔ یار کون سا ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں، ابھی تو بہت عرصہ ہے، اسے چپ کرواتے ہوئے وہ بولی۔ حالانکہ آنسو تو اسے بہانے چاہیے تھے، کچھ نہ کچھ فارمیلٹی تو ماہی نے بھی پوری کر لی تھی۔ یہ اور بات کہ رونا اسے کسی اور بات کا تھا، مگر مجال ہے جو شعاع کی آنکھوں میں ایک آنسو بھی آیا ہو۔ تم لوگ چلی جاؤ گی تو میں کیا کروں گی؟ صبغا کو ایک نئی فکر لاحق ہوئی تھی۔ راج کرنا اکیلی؟ شعاع نے اسی کا کہا دہرایا تو اس نے شکوہ کناں نظروں سے اسے دیکھا۔ تم مجھے ایسا سمجھتی ہو؟ ویسے آج یہ تو ثابت ہو گیا کہ تمہیں ہم سے کتنی محبت ہے۔ شعاع متاثر نظر آئی۔ تو کیا پہلے نہیں پتا تھا؟ اور ویسے بھی میں کون سا تم لوگوں کے لیے رو رہی تھی، میں تو اپنے لیے دکھی تھی کہ میں اکیلی کیسے رہوں گی۔ صبغا نے پل بھر میں ہی اپنا انداز بدلا تھا، اور اس سے پہلے کہ وہ اسے کوئی جواب دیتی ماہین کارڈ لیس دیے اندر آئی تھی۔ تمہارے سسر صاحب کا فون ہے۔ اس نے اس طرز تخاطب پر ماہین کو گھورتے ہوئے فون پکڑا۔ دوسری طرف وہ اپنے ازلی شفیق انداز میں اس سے پوچھ رہے تھے، کیسی ہے ہماری بیٹی؟ جی ٹھیک ہوں۔ وہ اتنا ہی کہہ سکی تھی کہ وہ ان سے کافی بے تکلف ہو چکی تھی، مگر نئے رشتے کے احساس نے اسے زیادہ بولنے نہیں دیا۔ بھائی ایسے تو نہیں چلے گا، میں نے تو اتنی پلاننگ کر رکھی ہے کہ میں نے اور شعاع نے خوب دوستی کرنی ہے اور حیدر کو تنگ کرنا ہے۔ وہ تو ابھی سے مجھ سے جیلس ہونے لگا ہے، اور ہماری بیٹی تو ہمیں لفٹ ہی نہیں کروا رہی۔ ان کے نرم سے لہجے میں کہنے پر وہ شرمندہ ہو گئی۔ اور اب حیدر کی طرح بابا کہو، ابھی سے بابا کہنے کی پریکٹس شروع کر دو۔ اس گھر میں آنے کے بعد تمہیں سب سے زیادہ ضرورت میری پڑے گی، کیونکہ حیدر کی اور تمہاری لڑائیوں میں نے سوچ لیا ہے کہ میں نے تمہیں ہی فیور کرنا ہے۔ اپنے مخصوص انداز میں چھوٹی چھوٹی باتیں کرتے ہوئے وہ اس کی جھجک کافی دور کر چکے تھے۔ ان کا انداز بے حد دوستانہ تھا۔ شعاع بیٹا، حیدر کی اور میری اس بات پر بہت لڑائی ہو رہی ہے کہ تمہارا انگیجمنٹ ڈریس کس کلر کا ہونا چاہیے۔ میں نے تو تمہیں ابھی تک صرف پنک کلر میں دیکھا ہے، اور وہ تم پر اتنا سوٹ کرتا ہے کہ میرا خیال ہے تمہارا ڈریس پنک کلر میں ہونا چاہیے، جبکہ حیدر کا کہنا ہے کہ ڈریس آف وائٹ ہونا چاہیے۔ اب بھلا بتاؤ، آف وائٹ کلر اس موقع پر اچھا لگے گا؟ نہ وہ میری مان رہا ہے نہ میں اس کی۔ اب فیصلہ تم پہ ہے، تم بتاؤ کون سے کلر میں ڈریس لوں؟ انہوں نے فیصلہ اس پہ چھوڑا۔ صرف اور صرف آف وائٹ۔ حیدر کی آواز پیچھے سے سنائی دی تو اسے یاد آیا جس دن وہ اکیلی واک پہ گئی تھی اور ان کی بیل بجائی تھی، اس دن اس نے آف وائٹ کلر پہنا ہوا تھا۔ میں تمہاری نہیں شعاع کی پسند پوچھ رہا ہوں۔ اسے ڈانٹ کر وہ دوبارہ شعاع کی طرف متوجہ ہوئے۔ اچھا تم اپنی پسند بتاؤ نا، انہوں نے اصرار کیا۔ آپ ایسا کریں آف وائٹ میں ہی لے لیں، اس نے کچھ سوچ کر کہا تو وہ بے ساختہ کھنکارے۔ یعنی تم اس کی پسند پہ راضی ہو؟ ان کے بانی خیزی سے کہنے پر شعاع ایک لمحے کو جھیمپی، پھر اپنے ازلی اعتماد سے بولی، ساری زندگی اپنی ہی منوانی ہے تو اب تھوڑی سی ان کی مان کر انہیں بھی خوش کر دینا چاہیے۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ بہت اچھا خیال ہے، دل خوش کر دیا تم نے اس جواب سے۔ وہ مسرور سے بولے۔ پیچھے سے مسلسل حیدر کی آوازیں آ رہی تھیں۔ تنگ آ کر انہوں نے شعاع سے کہا، اب تم ذرا اس سے بات کر لو، بہت تنگ کیا ہوا ہے اس نے۔ ریسیور اسے پکڑا کر وہ وہیں بیٹھ گئے تھے۔ بابا آپ تو جائیں، اب آپ کے سامنے میں رومانس کرتا اچھا لگوں گا؟ وہ ناراضی سے بولا تو اسے ہنسی آ گئی۔ السلام علیکم۔ اس کی آواز سن کر شعاع کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا تھا۔ اسے لگا وہ اسے بات نہیں کر پائے گی۔ اس نے بے اختیار کو جواب دیے بغیر ریسیور رکھ دیا تھا، اور ادھر حیدر سلام کے جواب میں مخصوص ٹون سن کر جی بھر کر بدمزہ ہوا۔ ریسیور پٹک کر اٹھا تو اس کے بابا اس کے سامنے کھڑے تھے۔ کیا ہوا؟ آپ کی بہو کچھ زیادہ ہی مشرقی ہے، اس نے بھنا کر کہا۔ سچ؟ تمہاری ممی کے تراشی خاکے میں ایک یہ کوالٹی بھی تھی؟ انہیں عزت مسرت ہوئی تھی۔ آف وائٹ کلر کی شلوار قمیض تھی، لائٹ سا ملٹی کلرز میں موتیوں کا کام آدھی آستین اور قمیض کے سامنے تھا، اور ملٹی کلرز میں دوپٹہ تھا جو پورا کام سے بھرا ہوا تھا۔ ان ملٹی کلرز میں براؤن، پرپل اور گرین کلرز نمایاں تھے۔ شعاع کو یہ ڈریس بے حد پسند آیا تھا، اور جب اسے رسم کے لیے لایا گیا تو مشتبہ انکل نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا، اب مجھے سمجھ میں آیا کہ حیدر اس کلر کے لیے کیوں کہہ رہا تھا۔ بھائی یہ حور جنت سے بھٹک کر ہماری دنیا میں کیسے آ گئی؟ وہ مختلف کامنٹس دے کر اسے تنگ کرتے رہے تھے، اور حیدر کی طرف سے تو وہ جان بوجھ کر گریز کر رہی تھی۔ اس پر اس نے آتے ہوئے ایک ہی نظر ڈالی تھی، اور وہ ایک ہی نظر میں اسے ہواؤں میں اڑا رہی تھی۔
अपनी बोलती आंखों से बेशुमार बातें करता वो बंदा उसका था। इस एहसास से ही उसकी धड़कन अब नॉर्मल हो रही थी। पूरे फंक्शन में वो सर और आंखें झुकाए बैठी रही थी, इतना तो माहीन भी नहीं शर्मा रही थी। फंक्शन खत्म हुआ तो वो अपने और सिबगा के मुश्तरका कमरे में चेंज करने चली आई। ड्रेसिंग टेबल के कदावर आईने में उसका हुस्न इतना मुकम्मल और नुमाया लग रहा था कि वो खुद को बड़े प्यार से देखती रही। उसका दिल बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था चेंज करने को। वो न जाने कब तक अपने आप में गुम रहती। अगर जो सिवगा ना आती, वो बहुत उजलत में थी। ये क्या बात है, तुमने अभी तक चेंज नहीं किया? बाहर इतने काम बिखरे हुए हैं और मैं अकेली हलकान हो रही हूँ। जल्दी से चेंज करो और मेरे साथ साथ किचन में चलो। कुछ हेल्प कराओ मेरी। माहीन से तवक्को ही फजूल है। क्या? मैं? उसे गहरा सदमा हुआ। उसे तो उम्मीद थी कि सिवगा ये कहने आई है कि अभी चेंज मत करना, हैदर भाई आने वाले हैं। ऐसी सिचुएशन में यही होता है। मगर सिवगा ने तो हैरान कर दिया था उसे। जी हाँ, तुम्हारी मंगनी थी आज, शादी नहीं। अभी तुम्हें इसी घर में रहना है, ससुराल नहीं जाना। जो 2-3 माह हाथ पर हाथ धरे बैठी रहोगी। क्यों? परवीन, अंजुम, कौसर किधर हैं? उसने रुहानसी होकर मुलाजमाओं के मुतालिक पूछा। आगे पीछे तो पूरी फौज पाई जाती है उनकी, मगर आज ही सबको गायब होना था और उसे किचन में जाना था। उसने अपने मेहंदी लगे हाथों को प्यार से देखा। कम बहलावा तो नहीं है घर में, वो सब बेचारियां भी लगी हुई हैं। मेहमान तो सारे ही चले गए हैं, बस अपनी फैमिली वाले ही हैं और सब इस वक्त लाउंज में बैठे हुए हैं। बड़ी अम्मा, मामा और चची भी उनके पास ही हैं और सब इस वक्त चाय की फरमाइश कर रहे हैं। और घर में चाय या तो तुम अच्छी बनाती हो या फिर चची जान। वो तो इस वक्त वहां से उठ नहीं सकती, इसलिए तुम जल्दी से चेंज करो और किचन में आओ। उसे तफसील से बताकर वो जो चीज़ लेने आई थी, कमरे में लेने आई थी, वो लेकर बाहर निकल गई। सिर्फ 5 मिनट है तुम्हारे पास, वो जाते जाते कहना नहीं भूली थी। श्वा बेजारी से चेंज करने के लिए उठी। बन गई चाय? हाँ, बन गई, डाल रही हूँ। क्यों कपों में? ये छोड़ो, तुम परवीन डाल लेती है। उसे मना करके वो परवीन से बोली थी, तुम ये चाय लाउंज में दे आओ और श्वाह तुम मेरे साथ आओ। उसका हाथ पकड़कर वो किचन के दूसरे दरवाजे से बाहर निकली। कहाँ जा रही हो? उसे गेट की तरफ जाता देखकर उसने इस्तफसार किया। तुम्हारे कुछ एहसान है मुझ पर और तुम्हें पता है मैं कोई भी एहसान अपने सर नहीं रखती, वही अदा करने जा रही हूँ। क्या मतलब? वो उलझी। मगर इससे पहले कि सिबगा उसे कुछ जवाब देती, वो दोनों गेट से बाहर आ चुकी थीं। सिबगा सामने खड़ी गाड़ी की तरफ बढ़ी और गाड़ी का फ्रंट वाला दरवाज़ा खोला और उसे बैठने का कहकर दूसरी सीट पर बैठे बंदे से बोली, ख्याल रखिएगा, ज़्यादा देर नहीं होनी चाहिए। शुआ को समझ में आ गया था। गाड़ी स्टार्ट हुई तो सिबगा भी अंदर चली गई थी। अभी थोड़ी देर पहले ही तो वो हैदर के बारे में सोच रही थी, मगर अब उसके करीब बैठी वो सख्त पजल हो रही थी। वो खामोशी से गाड़ी ड्राइव कर रहा था। पिछले 20 मिनट से वो दोनों खामोश बैठे हुए थे। शुआ को उसकी खामोशी समझ में नहीं आ रही थी। यार, तुम वाकई इतनी खूबसूरत हो या सिर्फ मुझे ही लगती हो? 25 मिनट बाद शुआ ने बिलाहिर उसे कहते हुए सुना। उसे समझ में नहीं आया कि ये उसकी तारीफ की गई है या मेरा ख्याल है मुझे अब तुम्हें अपने साथ नहीं लाना चाहिए था, क्योंकि मेरा दिल अब घर वापस जाने को बिल्कुल नहीं कर रहा, बल्कि दिल चाह रहा है गाड़ी का रुख सीधा इस्लामाबाद की तरफ कर दूं। अंदाज में कदरे बेबसी थी। शुआ ने बेसाहता दहल कर उसे देखा। डोंट वरी, सिर्फ कह रहा हूँ, करूंगा नहीं। आखिर कमिटमेंट की हुई है। शुआ को कुछ तसल्ली हुई। आई थिंक ऑफ वाइट से ज्यादा तुम पे ब्लैक कलर सूट करता है। उसने बड़ी संजीदगी से कॉमेंट्स दिए। हरगिज नहीं, मैं शादी पर ब्लैक लहंगा नहीं पहनूंगी। उसकी बेसरोपा बातों पर वो चिढ़कर बोली। तो फिर कौन सा कलर पहनोगी? लहजे में इश्तियाक था। आपको कोई और बात नहीं आती? वो झेम गई। यार, मैं इतनी देर देर से कोशिश कर रहा हूँ कि कोई अच्छा सा इस मौका की मुनासबत से डायलॉग बोल सकूं, लेकिन जहन में कुछ भी नहीं आ रहा इस वक्त। वो बेचारगी से बोला। अरे हाँ, याद आया, एक शेर याद आ रहा है। जहन में पता नहीं क्या था। तुम मुकाबिल भी हो, हम कलाम भी हो, तुमको देखूं कि तुमसे बात करूं। मुझे शेर समझ में नहीं आते, शुआ बेबसी से बोली थी। कोई बात नहीं, मैं समझा दिया करूंगा। शुआ मैं इतना खुश हूँ आज कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मुझे क्या बोलना है क्या नहीं। एकदम गाड़ी साइड पर खड़ी करके वो पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ। पता है, तुम्हारे आने से मुझे इस्लामाबाद जैसा खूबसूरत और पुरसकून शहर दुनिया का सबसे बुरा और बदसूरत लगने लगा था। मुझे लगा कि दुनिया में अगर कहीं खूबसूरती है तो वो सिर्फ लाहौर में है, क्योंकि वहाँ शुआ नाम की एक लड़की रहती है जो सिर्फ चंद बार मिलने से ही मेरे लिए इतनी अहम हो गई है कि मेरे लिए सब कुछ बदलने लगा है। शुआ उसकी तरफ देखने से गुरेज कर रही थी। वो जानती थी कि इन चंद जुमलों में छुपी वो बेतहाशा बातें जो वो नहीं कह रहा था, वो सारी बातें बोलती आंखों से झलक रही थीं। वो आंखें पागल कर देने वाली थीं और वो पागल नहीं होना चाहती थी। वो सादा से अंदाज में उससे बहुत सी बातें कह रहा था और वो गुलाबी चेहरा लिए उसकी बातों के जवाब दे रही थी। गाड़ी की पिछली सीट से सुर्ख गुलाबों का बुके उसकी तरफ बढ़ाते हुए उसने कहा, ये उसके लिए है जो इस वक्त दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की लग रही है। वो बहुत बोल्ड और कॉन्फिडेंट थी, मगर हैदर मुश्तबा की शिद्दतों ने उसकी जुबान पर ताले डाल दिए थे। उसे उसके साथ रहना बहुत दुश्वार लग रहा था। तभी वो वापसी के लिए उससे इसरार करने लगी थी। हैदर को मजबूरन वापस होना पड़ा।
गाड़ी से उतरने से पहले उसने बुके में से सबसे खूबसूरत फूल निकाला था और उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोली, ये उस बंदे के लिए है जिसकी हर बात मुझे अच्छी लगती है, चाहे वो अच्छी ना भी हो। हैदर ने फूल लेकर दिलचस्पी से उसे गाड़ी से निकलते हुए देखा। सुनो, वो पलटी। मैं चाहता हूँ कि इस्लामाबाद दोबारा से खूबसूरत लगने लगे। कब आ रही हो वहाँ? जब आप लेने आ जाएंगे, वो कहकर मसरूर सी आगे बढ़ गई। कुदरत ने उसके दामन में गुलाब ही गुलाब जो भर दिए थे। खत्म शुद।